नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअ व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलौ अन्नना नज़्ज़लना इलैहिमुल मलाइकतु व कल्लमहुमुल मौत व हश्शरना अलैहिम कुल्ला शैइन। पारा नंबर 8 अल्हम्दुलिल्लाह शुरू कर रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर हम इनके पास फरिश्तों को भेज देते और उनसे मुर्दे बातें करने लगते और हम तमाम मौजूदात को इनके पास उनकी आंखों के रूबरू लाकर जमा करते तब भी ये लोग हरगिज़ ईमान ना लाते। हाँ, अगर अल्लाह ही चाहे तो और बात है, लेकिन इनमें ज्यादा लोग जहालत की बातें करते हैं। और इसी तरह हमने हर नबी के दुश्मन बहुत से शैतान पैदा किए थे, कुछ आदमी और कुछ जिन, जिनमें से बात बात को चिकनी चुपड़ी बातों का वसवसा डालते रहते हैं और इनको धोखे में डाल देते हैं। अगर अल्लाह ताला चाहता तो ये ऐसे काम ना कर सकते। सो इन लोगों को जो कुछ ये इफ्तरा पर्दाजी कर रहे हैं इसको आप रहने दीजिए। अब यहाँ पे बात हो रही है कि हर बंदा अपने दीन का नक्शा खुद बनाना चाहता है। एक दफा आपने हजरत अबू बकर से कहा कि अबू बकर क्या तुमने नमाज पढ़ ली? मैंने कहा नहीं। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपने फरमाया उठो और 2 रकत नमाज पढ़ो। वो कहते हैं मैं दोबारा नमाज पढ़कर आपकी मजलिस में आया तो आपने पूछा क्या तुमने जिनों इंस के शैतानों के मुकाबले में अल्लाह से पनाह मांगी? मैंने कहा नहीं। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और फिर पूछा क्या इंसानों में भी शैतान होते हैं? तो आपने फरमाया हाँ, वो शयातीन जिनसे भी ज्यादा गहरे होते हैं। यानी जो इंसान शैतानियत पर उतर आए और फिर वो जिन शैतान से भी बुरे साबित होते हैं, ये कौन होते हैं? ये इंसानों में शैतान होते हैं। वो शैतान होते हैं जो दीन के रास्ते में रुकावटें पैदा करते हैं, दीन की तरफ बुलाने के लिए मुश्किलात खड़ी करते हैं और बसा औकात छोटे छोटे, जैसे कहते हैं ना, वो शोशे निकाल के लोगों को मुतवज्जो करते हैं, कंफ्यूजन फैलाते हैं, र्यूमर्स फैलाते हैं, दीन से डराते हैं। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू जर को तलकीन की नमाज पढ़कर खास तौर पे इस चीज के लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला जिन शैतानों और इंसान शैतानों से महफूज रखे। अल्लाह ताला हम भी दुआ मांगते हैं, अल्लाह ताला हम सबको जिन शैतानों और इंसान शैतानों से महफूज रखे, आमीन। इनके शर और फितनों से महफूज रखे। और जहां तक अंबिया का ताल्लुक है, उनके लिए ये शैतान मुश्किलात पैदा करते हैं। तो आम इंसानों के लिए आप सोचें कि वो उनके लिए दीन के रास्ते में किस कदर रुकावटें खड़ी करते होंगे। बाद औकात ये शयातीन दोस्त बनकर रास्ते में खड़े हो जाते हैं, आपके वेल विशर बनते हैं। और इंसान के अंदर जो खैर रखी होती है उसको खैर की ग्रोथ, यानी कि वो उसको बढ़ने का मौका ही नहीं देते और आपको सही रास्ते से डिट्रैक कर लेते हैं। तो इन शायातीन की बातों की तरफ कौन माइल होता है? जो खुद आखिरत पर यकीन नहीं रखता। यानी कि इंसान शैतान जो हमें इनका काम है लोगों को भटकाना। तो इस आयत पर खास तौर पे कहा गया अगर इंसान उनकी बात मान ले तो फिर क्या हो जाएगा कि वो भी फिर उन्हीं जैसा हो जाएगा। तो शैतान की बातों में वो आता है जिसको आखिरत पर यकीन नहीं होता।
आयत नंबर 113। और ताकि इनकी तरफ इन लोगों के कुलूब माइल हो जाएं जो आखिरत पे यकीन नहीं रखते, ताकि इनको इसको पसंद कर लें, ताकि मुर्तकब हो जाएं उन अमूर के जिनके वो मुर्तकब होते थे। तो क्या अल्लाह के सिवा किसी और फैसला करने वालों को तलाश करूं? हालांकि वो ऐसा है कि उसने एक किताब कामिल तुम्हारे पास भेज दी है। इसके मजामीन खूब साफ साफ बयान किए गए हैं, और जिन लोगों को हमने किताब दी है वो इस बात को यकीन के साथ जानते हैं, और ये आपके रब की तरफ से हक के साथ भेजी गई है। सो आप शुबा करने वालों में से ना हो। आपके रब का कलाम सच्चाई और इंसाफ के एतबार से कामिल है। इसके कलाम को कोई बदलने वाला नहीं, वो खूब सुनने वाला, खूब जानने वाला है। दुनिया में ज्यादा लोग ऐसे हैं, अगर आप इनका कहना मानने लगे तो वो आपको अल्लाह की राह से बेराह कर दें। वो महज बेअसल ख्यालात पर चलते हैं और बिल्कुल कियासी बातें करते हैं। सूरह यूसुफ में आता है कि आपकी ख्वाहिश के बावजूद अक्सर लोग ईमान वाले नहीं। इससे मालूम होता है कि हक और सदाकत के रास्ते पे चलने वाले लोग हमेशा थोड़े ही होते हैं। आयत नंबर 117। बिल यकीन आपका रब इनको खूब जानता है जो इसकी राह से बेराह हो जाता है, और वो इनको भी खूब जानता है जो इसकी राह पर चलते हैं। सो जिस जानवर पर अल्लाह ताला का नाम लिया जाए इसमें से खाओ, अगर तुम इसके काम पर ईमान रखते हो। और तुमको कौन अमर इसका बाइस हो सकता है कि तुम ऐसे जानवरों में से ना खाओ जिसपे अल्लाह का नाम लिया गया हो। हालांकि अल्लाह ताला ने इन सब जानवरों की तफसील बता दी है कि जिनको तुम पे हराम किया गया था, मगर वो भी जब तुमको सख्त जरूरत पड़ जाए तो हलाल है। और ये यकीनी बात है कि बहुत से आदमी अपने ख्यालात पे बिला किसी सनद के गुमराह होते हैं। इसमें कोई शुबा नहीं कि अल्लाह ताला हद से निकल जाने वालों को खूब जानता है। और तुम जाहिरी गुनाह को भी छोड़ दो और बातनी गुनाह को भी छोड़ दो। बिलाशुबा जो लोग गुनाह कर रहे हैं इनको इनके किए की अनकरीब सजा मिलेगी। हदीस में है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत 73 फिरकों में बट जाएगी, जिनमें से सिर्फ एक फिरका जन्नती होगा, बाकी सब जहन्नमी। और इस जन्नती फिरके की निशानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि जो मेरे सहाबा के तरीके पे चलने वाला होगा। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें भी उसी तरीके पे रखे, कुरान और सुन्नत पर, जिस पे सहाबा चला करते थे, जिसकी वजह से सहाबा के आगे अल्लाह ताला ने एक उनको एक टाइटल लगा दिया, रजी अल्लाह अन्हु, कि अल्लाह उनसे खुश है। आयत नंबर 120। और तुम जाहिरी गुनाह को भी छोड़ दो और बातिनी गुनाह को भी छोड़ दो। बिलाशुबा जो लोग गुनाह कर रहे हैं इनको इनके किए की अनकरीब सजा मिलेगी। और ऐसे ऐसे जानवरों में से मत खाओ जिन पे अल्लाह का नाम ना लिया गया, और ये अमर नाफरमानी है। यकीनन शयातीन अपने दोस्तों के दिल में डालते हैं ताकि ये तुमसे जदाल करें और तुम इन लोगों की अतात करने लगो। यकीनन तुम मुशरिक हो जाओगे। ऐसा शख्स जो पहले मुर्दा था, फिर हमने इसको जिंदा कर दिया। हमने इसको एक ऐसा नूर दे दिया कि उसको लिए हुए आदमी में चलता फिरता है। क्या ऐसा शख्स उसके उस शख्स की तरह हो सकता है जो तारीफ में से निकल ही नहीं पाता? इसी तरह काफरों को उनके अमाल खुशनुमा मालूम हुआ करते हैं। शैतान ने दरअसल अपने साथियों के जरिए ये बात फैला दी कि मुसलमान अल्लाह की जिबा किए हुए जानवर, यानी कि मुर्दा को हराम और अपने हाथ से जिबा शुदा को हलाल करार देते हैं, और ये दावा करते हैं कि हम अल्लाह को मानने वाले हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, शैतान और उसके दोस्तों के वसवसों के पीछे मत पड़ो। जो जानवर मुर्दा है, यानी कि बगैर सबा किए मर गया, वो सवाए समुंदरी के, और उस पर जिस पे अल्लाह का नाम नहीं लिया गया, उसका खाना हलाल नहीं है। और ये जो आयत है ना कि ऐसा शख्स जो पहले मुर्दा था, आयत नंबर 122, इस आयत में अल्लाह ताला ने काफिर को मय्यत मुर्दा और मोमिन को हई जिंदा करार दिया। इसलिए काफिर कुफर और अंधेरों की तरीकों में भटकते रहते हैं और उससे निकल ही नहीं पाते, और जिसका नतीजा हलाकत है। और मोमिन को दिल को अल्लाह ताला ने ईमान के जरिए से जिंदा करता है, जिससे जिंदगी की राहें उसको रोशन नजर आती हैं।
اور काफिरों को उनके अमाल, आप ये देखें कि हर गुनाह में अट्रैक्शन नजर आती है। 123 आयत। और इसी तरह हमने हर बस्ती में वहां के रईसों ही को जुराइम का मुर्तकब बनाया, ताकि वो लोग वहां फरेब करें, और वो लोग अपनी अपने ही साथ शरारतें कर रहे हैं, इनको जरा खबर नहीं। अब यहाँ पे डरने वाली बात है, यहाँ पे अल्लाह ताला क्या करें, वहां के रईसों को जुराइम का मुर्तकब बनाया। आप ये देखें कि यहाँ पे जो हाईली स्टेटस के लोग हैं ये बहुत एट रिस्क हैं, क्योंकि जब उनके पास वाफर माल आ जाता है तो वो वाफर गुनाहों के चक्रों में डूब जाते हैं, बजाय ये कि अल्लाह का करम समझ के इसको अल्लाह के लोगों पे, अल्लाह के कामों पे खर्च करें। आयत नंबर 124। और जब इनको कोई आयत पहुंचती तो यूं कहते हैं कि हम हरगिज ईमान ना लाएंगे जब तक कि हमको भी ऐसी चीज ना दी जाए जो अल्लाह ताला के रसूलों को दी जाती है। इस मौके को तो अल्लाह ताला ही खूब जानता है कि कहाँ वो अपनी पैगंबरी रखे। अन करीब इन लोगों को जिन्होंने जुर्म किया था अल्लाह के पास पहुंच के जिल्लत पहुंचेगी, इनकी शरारतों के मुकाबले में सख्त सजाए सख्त है। सो जिस शख्स को अल्लाह ताला रास्ते पे डालना चाहे उसका सीना शरह सदर, उसके सीने को इस्लाम के लिए कुशादा कर देता है। रब्बे शहली सदरी, अल्लाह ताला हमारे सीने को भी इस्लाम के लिए कुशादा कर दे। और जिसको बेराह रखना चाहता है उसके सीने को बहुत तंग कर देता है, जैसे कोई आसमान पे चढ़ता है। इस तरह अल्लाह ताला ईमान ना लाने वालों पर नापाकी मुसल्लत कर देता है। यानी कि आप देखें जिस तरह आसमान की तरफ, बुलंदी की तरफ जाते हुए ऑक्सीजन कम हो जाती है और दम घुटने लग जाता है, लोगों को आर्टिफिशियल सिलेंडर्स ऑक्सीजन के साथ ले जाने पड़ते हैं। यानी कि फजा में जिस तरह सांस लेने में घुटन होती है, तो ऐसी वो लोग जो अपनी ख्वाहिशात में डूबे होते हैं उनको नेकी में, हदायत की बात में घुटन महसूस होती है, उनका दिल ही नहीं लगता, लिहाजा उससे फायदा उठा ही नहीं सकते। हदीस में आता है कि अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसे दीन की समझ दे देता है। इसके लिए मैं सिर्फ ये कहूंगी, मुबारक बात है उन लोगों के लिए, अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें उन लोगों में चुन लिया कि हम दीन की समझ के लिए इस महफिल में सब इकट्ठे हुए हैं। तो हदीस का मफहूम आपके साथ मैं कर रही थी कि अल्लाह ताला जिसके साथ भलाई का इरादा करता है उसे दीन की समझ दे देता है और उसका दिल ईमान के लिए खुल जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तिलावत फरमाई, फिर फरमाया कि जब किसी के दिल में नूर ईमान दाखिल हो जाता है जिससे सीना खुल जाता है, क्या इसकी कोई अलामत है कि कैसे पता चले कि किसी का दिल खुल गया है? तो आपने फरमाया उसका दिल आखिरत के घर यानी कि जन्नत की तरफ माइल होने लगता है। और वो क्या होता है, वो मौत के आने से पहले मौत की तैयारी में लग जाता है। ये इलामत होती है उस शख्स की जिसका दिल ईमान के लिए खुल गया हो। तो हमने भी चेक करना है, क्या हमारा दिल भी जो है, दिल आखिरत के घर यानी कि जन्नत की तरफ माइल हो गया है, या हम, और दूसरी बात, हम मौत से पहले मौत की तैयारी करने लग गए हैं। आयत नंबर 126। तो यही तेरे रब का सीधा रास्ता है, हमने नसीहत हासिल करने वालों के वास्ते इन आयतों को साफ साफ बयान कर दिया। उन लोगों के वास्ते इनके रब के पास सलामती का घर है, अल्लाह ताला इनसे मोहब्बत रखता है उनके अमाल की वजह से। और जिस रोज अल्लाह ताला तमाम खलाइक को जमा करेगा और कहेगा, ए जमाते जन्नात, तुमने इंसानों में से बहुत से अपना लिए जो इंसान इनके इनके साथ ताल्लुक रखने वाले थे, वो कहेंगे, ए हमारे परवरदिगार, हम में से एक ने दूसरे से फायदा हासिल किया था, हम अपनी इस मुअय्यन मियाद तक आ पहुंचे जो तूने हमारे लिए मुअय्यन फरमाई। अल्लाह फरमाएगा, तुम सबका ठिकाना दोज़ख है जिसमें हमेशा रहोगे। हाँ, अगर अल्लाह ही को मंजूर हो तो दूसरी बात है, बेशक आपका रब बड़ी हिकमत वाला, बड़े इल्म वाला। इसी तरह हम बात का फार को बात के करीब रखेंगे और उनके अमाल के सबब। ए जन्नात और इंसानों की जमात, क्या तुम्हारे पास तुम में से ही पैगंबर नहीं है जो तुमसे मेरे अहकाम बयान करते थे और तुमको उस आज के दिन की खबर देते थे? वो सब अर्ज करेंगे, हम अपने ऊपर अकरार करते हैं, इनको दुनियावी जिंदगी ने भूल
میں ڈھال رکھا اور یہ لوگ اقرار کرنے والے ہوں گے کہ وہ کافر تھے۔ یہ اس وجہ سے کہ آپ کا رب کسی بستی والوں کو کفر کے سبب ایسی حالت میں ہلاک نہیں کرتا کہ اس بستی کے رہنے والے بے خبر ہوں۔ اب یہاں پہ ایک آیت جو پیچھے گزری ہے کہ ہم نے ایک دوسرے سے فائدہ حاصل کیا، یہ ہے آیت نمبر 129 کے اندر یہ بات آتی ہے۔ تو یہاں پہ جنوں اور انسانوں نے ایک دوسرے سے کیا فائدہ حاصل کیا، اس کے دو مفہوم بیان کیے جاتے ہیں۔ جنوں کا انسانوں سے فائدہ اٹھانا یہ ہے کہ وہ ان کو اپنے فالوور بنا لیتا ہے، اور انسانوں کا جنوں سے فائدہ اٹھانا یہ کہ شیطانوں نے گناہوں کو ان کے لیے خوبصورت بنا کے پیش کر دیا ہے، اور وہ انہوں نے نہ صرف قبول کر لیے انسانوں نے، بلکہ گناہوں کی لذتوں میں پھنس گئے ہیں۔ اور دوسرا مفہوم یہ ہے کہ انسان ان غیبی خبروں کی تصدیق کے لیے شیاطین اور جنات کی طرف سے کہانت کے طور پہ جو پھیلائی جاتی ہیں، یعنی کہ جن جنات نے انسانوں کو بیوقوف بنا کے فائدہ اٹھایا، اور انسانوں کا فائدہ اٹھانا یہ ہے کہ انسان جنات کی بیان کردہ جھوٹی باتوں پہ لطف اندوز ہوتے ہیں، اور کاہن قسم کے لوگ ان سے دنیاوی فائدے مفادات حاصل کرتے ہیں۔ آیت نمبر 132، اور ہر ایک کے لیے ان کے اعمال کے سبب درجے ملیں گے۔ آپ کا رب ان کے اعمال سے بے خبر نہیں۔ آپ کا رب بالکل غنی ہے، رحمت والا ہے، اگر وہ چاہے تو تم سب کو اٹھا لے اور تمہارے بعد جس کو چاہے تمہاری جگہ آباد کر دے، جیسے کہ تم ایک دوسرے قوم کی نسل سے پیدا کیا ہے۔ جس چیز کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے وہ بے شک آنے والی چیز ہے، اور تم عاجز نہیں کر سکتے۔ اس سے مراد قیامت ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں دوبارہ پیدا کرنے پہ اللہ تعالیٰ قادر ہے، چاہے تم مٹی میں ریزہ ریزہ ہو جاؤ۔ آپ یہ فرما دیجئے کہ اے میری قوم، تم اپنی حالت پر عمل کرتے رہو، میں بھی عمل کر رہا ہوں۔ سب جلد ہی تم کو معلوم ہوا جاتا ہے کہ اس عالم کا انجام کار کس کے لیے نافع ہوگا۔ یہ یقینی بات ہے، حق تلفی کرنے والوں کو کبھی فلاح نہ ہوگی۔ اور اللہ تعالیٰ نے جو کھیتی اور مواشی پیدا کیے، ان لوگوں نے ان میں سے کچھ حصہ اللہ کا مقرر کیا، اور بزعم خود کہتے ہیں یہ تو اللہ کا ہے اور یہ ہمارے معبودوں کا ہے۔ پھر جو چیز ان کے معبودوں کی ہوتی ہے وہ تو اللہ کی طرف نہیں پہنچتی، اور جو چیز اللہ کی ہوتی ہے وہ ان کے معبودوں کی طرف پہنچ جاتی ہے۔ کیا برا فیصلہ وہ کرتے ہیں۔ سورہ ہود میں آتا ہے کہ جو ایمان نہیں لاتے ان سے کہہ دیجئے کہ تم اپنی جگہ عمل کیے جاؤ، ہم بھی عمل کرتے ہیں، اور انتظار کرو، ہم بھی منتظر ہیں۔ اب یہاں پہ جو برا فیصلہ کریں، آیت نمبر 136 میں، اس آیت میں مشرکوں کے اس عقیدے، ان کا یہ عمل بتایا گیا تھا کہ وہ زمینی پیداوار اور مال مویشی میں سے کچھ حصہ اللہ کے لیے اور کچھ اپنا خود ساختہ معبودوں کے لیے مقرر کرتے تھے۔ اللہ کے حصوں کو مہمانوں، فقراء اور صلہ رحمی پہ خرچ کرتے تھے، اور بتوں کے حصوں کو بتوں کے مجاورین اور ان کی ضروریات پہ خرچ کرتے تھے۔ پھر اگر بتوں کے مقرر حصے میں توقع کے مطابق پیداوار نہ ہوتی تو وہ اللہ کے حصے میں سے نکال کے اس میں شامل کر لیتے تھے، اور اس کے برعکس معاملہ ہوتا تو بتوں کے حصے میں سے نہ نکالتے اور کہتے تھے اللہ تو غنی ہے، یعنی کہ اللہ کے حصے میں کمی کی صورت میں بتوں کے مقرر حصے میں سے صدقات خیرات نہ کرتے۔ آیت نمبر 137، اور اسی طرح بہت سے مشرکین کے خیال میں ان کے معبودوں نے ان کی اولاد کے قتل کرنے کو مستحسن بنا رکھا تھا تاکہ وہ ان کو برباد کریں، تاکہ ان کے دین ان پہ مشتبہ کر دے، اللہ اور اللہ کو منظور ہوتا تو ایسا کام نہ کرتے۔ تو آپ ان کو جو کچھ یہ غلط باتیں بنا رہے ہیں یوں ہی رہنے دیجئے۔ اور وہ اپنے خیال پر یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ مواشی ہیں اور کھیت ہیں جن کا استعمال ہر شخص کو جائز نہیں، ان کو کوئی نہیں کھا سکتا سوائے ان کے جن کو ہم چاہیں، اور مواشی ہیں جن پہ سواری یا بار برداری حرام کر دی گئی، اور مواشی ہیں جن پر یہ لوگ اللہ تعالیٰ کا نام نہیں لیتے محض اللہ پہ افطرا باندھنے کے طور پہ، ابھی اللہ تعالیٰ ان کو ان کی افطرا کی سزا دیے دیتا ہے۔ بہرحال یہاں پہ سورہ انعام ہے، یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے لسٹ آف اینیملز بتائی جو حلال ہیں، اور پھر سب وہ باتیں بتائی جس سے جانور ایک حرام ہو جاتا ہے، اور یہ کچھ نظر مان کے جانوروں کو بتوں کے نام پہ چھوڑ دیتے تھے، اور ان کا ایک یہ بھی مسکنسیپشن تھی کہ بات کہتے تھے کہ ان کا دودھ اور ان کے پیٹ سے پیدا ہونے والا زندہ بچہ صرف ہمارے مردوں کے لیے حلال ہے، عورتوں کے لیے حرام ہے، اور اگر بچہ مردہ پیدا ہو تو اس کے کھانے میں مرد اور عورت برابر سمجھے، یعنی کہ انہوں نے حلال اور حرام کے اپنے ہی ایک اصول بنا لیے تھے۔
اور وہ کہتے ہیں کہ جو چیز ان کے مواشی کے پیٹ میں وہ خالص ہمارے مردوں کے لیے اور ہماری عورتوں پہ حرام ہے، اگر وہ مردہ ہے تو اس میں سب برابر ہیں۔ ابھی اللہ ان کی غلط بیانی کی سزا دیے دیتا ہے، بلا شبہ وہ حکمت والا اور بڑا علم والا ہے۔ آیت نمبر 140، واقعی خرابی میں پڑ گئے وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو محض براہ حماقت بلا کسی سند کے قتل کر ڈالا، اور جو چیزیں ان کو اللہ نے کھانے پینے کو دی تھی ان کو حرام کر لیا محض اللہ پہ افطرا باندھنے کے طور پہ۔ بے شک یہ لوگ گمراہی میں پڑ گئے اور کبھی راہ راست پہ چلنے والے نہیں ہیں۔ آیت نمبر 141، وہ وہی ہے جس نے باغات پیدا کیے، اور وہ بھی جو چھتریوں پہ چڑھائے جاتے ہیں، اور وہ بھی جو چھتریوں پہ نہیں چڑھائے جاتے۔ غور و فکر کریں، اللہ تعالیٰ کتنے بتا رہے ہیں کہ جو بیلیں چڑھتی ہیں جیسے زمین پہ پھیلتی ہیں، کچھ وہ درخت ہوتے ہیں جن کی بیلیں اوپر نہیں چڑھائی جاتی بلکہ زمین میں پھیل جاتی ہیں، جیسے خربوزے کی، تربوز کی، یا تناور درخت ہیں جو بیل کی شکل میں نہیں ہوتے۔ پھر یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے غور و فکر کریں، یہ کیسے اللہ تعالیٰ نے کتنے انواع و اقسام کی ہمارے جو ہے نباتات رکھے ہوئے ہیں۔ اور زیتون اور انار جو باہم ایک دوسرے کے مشابہ بھی ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے مشابہ نہیں بھی ہوتے، ان کے پھلوں میں کھاؤ جب وہ نکل آئے، اور اس میں جو حق واجب ہے اور اس کے کاٹنے کے دن دیا کرو، اور حد سے مت گزرو، یقیناً وہ حد سے گزرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ یعنی کہ صدقات اور خیرات کی بات کی جا رہی ہے، اور کھانے پینے میں اعتدال کریں، اور جس کو کہتے ہیں نا پورشن کنٹرول، اور یہ تو آج کل کے ڈائٹیشین بھی یہی کہتے ہیں۔ اور یہاں پہ یہ ہے کہ جیسے زکوٰۃ کی بات ہے، یہاں پہ عشر کی بات کی جا رہی ہے کہ آپ کی جو فصل بھی اگر ہوتی ہے تو اس کا بھی حصہ جو ہے آپ نے دینا ہوتا ہے، عشر جس کو کہتے ہیں۔ آیت نمبر 142، مواشی میں اونچے قد کے اور چھوٹے قد کے پیدا کیے۔ اب اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ذرا اینیملز کو دیکھیں، آپ غور کریں، جیسے اونٹ ہے، بیل ہے، گدھا ہے، جو بار برداری کے کام آتا ہے، اور پھر جو زمین سے لگے ہوئے ہیں جیسے بکری وغیرہ جس کو تم دودھ پیتے ہو یا گوشت کھاتے ہو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے غور و فکر کرو۔ آیت نمبر 142، اور مواشی ہیں اونچے قد کے اور چھوٹے قد کے پیدا کیے، جو کچھ اللہ نے تم کو دیا ہے کھاؤ، اور شیطان کے قدم بقدم مت چلو۔ جس طرح مشرکین ان کے پیچھے لگے تھے اور حلال جانور کو انہوں نے اپنے اوپر حرام کر لیا تھا، یہ شیطان کی پیروی کرنا ہوتا ہے کہ اللہ کے حلال کو حرام کر لینا۔ بلا شبہ وہ تمہارا سری دشمن ہے۔ پیدا کیے 8 نر مادہ، یعنی کہ بھیڑ میں 2 قسم اور بکری میں 2 قسم۔ آپ کہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں نروں کو حرام کیا ہے یا دونوں مادوں کو، یا اس کو جس کو دونوں مادہ پیٹ میں لیے ہوئے ہوں؟ تم مجھ کو کسی دلیل سے تو بتاؤ اگر سچے ہو۔ اور اونٹ میں 2 قسم اور گائے میں 2 قسم، آپ کہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں نروں کو حرام کیا یا دونوں مادوں کو، یا اس کو جن کو دونوں مادہ پیٹ میں لیے ہوئے ہوں؟ کیا تم حاضر تھے جس وقت اللہ تعالیٰ تم کو اس کا حکم دیا؟ تم تو اس سے زیادہ ظالم کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ پہ بلا دلیل جھوٹی تہمت لگائے تاکہ لوگوں کو گمراہ کرے؟ یقینا اللہ تعالیٰ ظالم لوگوں کو راستہ نہیں دکھاتا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے کلیئر اپنے حلال اور حرام جانور یہاں پہ بتا دیے۔ آیت نمبر 145، اچھا یہاں پہ نا بلا دلیل جھوٹی تہمت لگاتے ہیں، کہتے ہیں کہ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے عمرو بن لہی کو جہنم میں اپنی انتڑیاں کھینچتے ہوئے دیکھا۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے سب سے پہلے بتوں کے نام پہ وسیلہ اور حام وغیرہ جانور چھوڑنے کا سلسلہ شروع کیا تھا۔ اور یہ عمرو بن لہی خزاق قبیلے کے سرداروں میں سے تھا، جو جرہم قبیلے کے بعد خانہ کعبہ کا والی بنا تھا۔ اس نے سب سے پہلے دین ابراہیمی میں تبدیلی کی اور حجاز میں بت قائم کر کے لوگوں کو ان کی عبادت کرنے کی دعوت دی، اور اللہ تعالیٰ نے مذکورہ 8 قسم کے جانور پیدا کر کے بندوں پہ احسان فرمایا کہ ان میں سے بعض جانوروں کو اپنی طرف سے حرام کر لینا اللہ کے احسان کو رد کرنا ہے اور شرک کا ارتکاب کرنا ہے۔ آیت نمبر 145، آپ کہہ دیجئے جو کچھ احکام بذریعہ وہی میرے پاس آئے ان میں تو میں کوئی حرام نہیں پاتا کسی کھانے والے کے لیے جو اس کو کھائے، مگر یہ کہ وہ مردار ہو
یا کہ بہتا ہوا خون ہو یا خنزیر کا گوشت ہو، کیونکہ وہ بالکل ناپاک ہے، یا جو شرک کا ذریعہ ہو، غیر اللہ کے لیے نامزد کر دیا گیا ہو۔ پھر جو شخص مجبور ہو جائے بشرطے کہ نہ تو وہ طالب لذت ہو نہ تجاوز کرنے والا ہو، تو واقعی آپ کا رب غفور رحیم ہے۔ اور جو ہود پر ہم نے تمام ناخن والے جانور حرام قرار دیے تھے۔ ناخن والے جانوروں سے مراد ہے وہ ہاتھ والے جانور جن کی انگلیاں پھٹی ہوئی ہوتی ہیں، یعنی کہ جدا جدا ہوتی ہیں۔ اور گائے اور بکری، اور گائے اور بکری میں سے ان دونوں کی چربیاں ان پر ہم نے حرام کر دی تھی، مگر وہ جو ان کی پشت یا انتڑیوں میں لگی ہوں، جو ہڈی سے ملی ہوں، ان کی شرارت کے سبب ہم نے ان کو یہ سزا دی، اور ہم یقیناً سچے ہیں۔ پھر اگر یہ آپ کو کاذب کہیں تو آپ فرما دیجئے تمہارا رب بڑی وسیع رحمت والا ہے، اس کا عذاب مجرموں لوگوں سے نہ ٹلے گا۔ اور یہ مشرکین یوں کہیں گے اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوتا تو نہ ہم شرک کرتے اور نہ ہمارے باپ دادا، نہ ہم کسی چیز کو حرام کہہ سکتے۔ اس طرح جو لوگ ان سے پہلے ہو چکے انہوں نے بھی تکذیب کی تھی، یہاں تک کہ انہوں نے ہمارے عذاب کا مزہ چکھا۔ آپ کہیے کہ تمہارے پاس کوئی دلیل ہے تو اس کو ہمارے روبرو ظاہر کرو، تم لوگ محض خیالی باتوں پہ چلتے، تم بالکل اٹکل سی باتیں بناتے ہو۔ آپ کہیے کہ بس پوری حجت اللہ ہی کی رہی، پھر اگر وہ چاہتا تو تم کو راہ راست پر لے آتا۔ آپ کہیے کہ اپنے گواہوں کو لاؤ جس بات پہ شہادت دیں کہ اللہ نے ان چیزوں کو حرام کر دیا ہے، پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو آپ اس کی شہادت نہ دیجیے۔ ایسے لوگوں کے باطل خیالات کا اتباع مت کیجیے جو ہماری آیتوں کی تکذیب کرتے ہیں اور جو آخرت پر ایمان نہیں رکھتے اور وہ اپنے رب کے برابر دوسروں کو ٹھہراتے ہیں۔ آپ کہیے آؤ میں تم کو وہ چیزیں پڑھ کر سناؤں جن کو تمہارے رب نے تم پر حرام فرمایا، اور وہ یہ کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ۔ اچھا جی، یہ جو آپ کو میں کہتے ہیں کہ حضرت ابن مسعود کا قول ہے کہ جو شخص رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وصیت نامہ دیکھنا چاہتا ہے جس پہ آپ کی مہر لگی ہو، تو وہ ان آیات کو پڑھ لے۔ ان میں وہ وصیت موجود ہے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بحکم خداوندی امت کو دی تھی، اور اندر جو باتیں بتائی جا رہی ہیں وہ تاکیدی باتیں ہیں، اور ہمیں ان سب باتوں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اس کے مطابق ہم نے اپنے آپ کو پرکھنا ہے کہ میں ان میں سے کیا کام کرتا ہوں اور کیا کام نہیں کرتا۔ اب ٹائم کیونکہ زیادہ نہیں ہے اور دورہ قرآن ہے اور اتنی تفصیل پہ نہیں جا سکتے، بہرحال کہنے کی بات یہ ہے کہ یہ آپ دیکھتے جائیں کہ یہ جو اس میں کیا کیا چیزیں ہیں جو اس پہ ہم عمل کرتے ہیں۔ اچھا جی، آیت نمبر 151 سے شروع ہو رہا ہے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت ہے، اور یہ آیت محکم ہے جو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت ابراہیم تک تھی، تورات میں بھی تھی، پھر قرآن میں بھی تھی، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ برقرار رہی ہیں، اور کہتے ہیں کہ جو شخص اس عہد کو پورا کرے گا اس کا اجر اللہ کے ذمے ہے۔ اچھا جی، اب ہم پڑھتے جاتے ہیں اور ساتھ دیکھتے جائیں کہ یہ کیا کیا ہے۔ آیت نمبر 51، آپ کہہ دیجئے کہ آؤ میں تم کو وہ چیزیں پڑھ کر سناؤں جن کو تمہارے رب نے تم پر حرام فرمایا۔ وہ یہ نمبر 1، اللہ کے ساتھ کسی چیز کو شرک مت ٹھہراؤ۔ آپ کو پتا ہے شرک سب سے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں ہر گناہ معاف کر دوں گا لیکن شرک کی معافی نہیں ہے۔ نمبر 2، اور ماں باپ کے ساتھ احسان کرو۔ یہ ماں باپ کے ساتھ احسان کریں کہ اللہ تعالیٰ نے فوراً اپنے بعد جس چیز کو emphasize کیا وہ ہے اطاعت رب کے بعد اطاعت والدین کی اہمیت ہے۔ آپ کو پتہ ہے باپ کی رضا اللہ کی رضا ہے، اور ماں کے قدموں تلے تو اللہ تعالیٰ نے جنت رکھ دی ہے۔ بہرحال بہت کچھ ہے اگر ہم صرف والدین پہ بات کریں۔ پھر تیسرا، اور اپنی اولاد کو افلاس کے سبب قتل مت کرو، ہم تم کو اور ان کو رزق دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ جو یہ فیملی پلاننگز کی بات آ رہی ہے، اس کا آغاز جو تھا مالتھس تھیوری سے ہوا تھا کہ آبادی کی ریشو جو ہے وہ 2:4:8:16 سے بڑھ رہی ہے، اور جو پروڈکشن ہے وہ 1:2، جو پیداوار ہے وہ 1:3:4 کے ریشو سے بڑھ رہی ہے۔ تو بہرحال اب یہ دیکھیے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا رزق اس کے ساتھ دے دیتے ہیں۔ یہ مت سوچیں کہ اب بچے یعنی کہ وہ بچہ دنیا میں آتا ہی اپنا رزق ساتھ لے کر آتا ہے، یہ ہمارا اللہ پہ یقین ہے۔ تو یہاں پہ بات کی جا رہی ہے کہ اپنے اولاد کو قتل مت کرو۔ یہ جو ہم فیملی پلاننگ کے ذریعے یا ناؤز باللہ ابارشنز، یا بہت لمبی ایک میرے پاس ایک ریسرچ بھی ہے کہ کس طرح آپ کے ڈیلی ابارشنز ہوتے ہیں، اور
कैसी जो है माएँ जो हैं हर 100 में से जो हैं कहते हैं कि 9 माएँ जो हैं वो इसी चक्रों में फौत हो जाती हैं। बहरहाल आगे चलते हैं। और बेहयाई के जितने तरीके हैं इनके पास भी मत जाओ, हाँ वो अलानिया हो या पोशीदा हो। अब ये बेहयाई के तरीके देखें, जना और बाकी चीजें तो बहुत दूर की बात, यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि बेहयाई के जितने तरीके हैं, यानी कि फहाशी के जितने तरीके हैं जिसमें आपका लिबास और आपकी ऐसी चीजें कि जिससे आप ऑपोजिट सेक्स को आप किसी भी तरह से अट्रैक्ट करते हैं, तो वो तमाम चीजें, वो बहुत से तरीके अब यहाँ पे बताया जा रहा है, अलानिया और हाँ पोशीदा। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है आजकल की जनरेशन के लिए कि हम यहाँ पे जो गलत आईडी के साथ या गलत उसके साथ हम दोस्तियां कर जाते हैं नेट पर और उन तमाम चीजों पे कि हमें तो कोई जानता ही नहीं है। तो यहाँ अल्लाह ताला कह रहा है बेहयाई के जितने भी तरीके हैं उनके पास ही ना जाओ, यानी कि वो मौका ही ना पैदा करो कि आगे चल के कोई गलत काम हो सके। जी, और फिर आगे आता है कि जिसका खून करना अल्लाह ताला ने हराम कर दिया, इसको कत्ल मत करो, मगर हाँ मगर हक के साथ। इसका तुमको ताकीदी हुक्म दिया जाता है ताकि तुम समझो। और यतीम के माल के पास ना जाओ मगर ऐसे तरीके से जो कि मुस्तहसन है, यहाँ तक कि वो अपने सने रुश्द को पहुंच जाए। यानी कि यतीम के माल का बहुत ज्यादा है कि अगर आपके पास है, जब वो समझदार हो जाए तो उसका माल उसके हवाले कर दें। और फिर है, और नाप तोल पूरी पूरी करो इंसाफ के साथ। हम किसी शख्स को उसकी ताकत से ज्यादा तकलीफ नहीं देते। और जब तुम बात करो तो इंसाफ करो। बहुत कुछ है यहाँ पे। गो वो शख्स कराबतदार ही हो, अल्लाह ताला से जो अहद किया इसको पूरा करो। इनका अल्लाह ताला ने तुमको ताकीदी हुक्म दिया ताकि तुम याद रखो। और ये दीन मेरा रास्ता है जो मुस्तकीम है, सो इस राह पर व इन्ना हाजा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिऊहु, तो इस रास्ते इस राह पर चलो और दूसरी राहों पे मत चलो, वो राहें तुमको अल्लाह की राह से जुदा कर देंगे। इसका तुम अल्लाह ताला इस इसका तुमको अल्लाह ताला ने ताकीदी हुक्म दिया है ताकि तुम परहेजगारी अख्तियार करो। सराते मुस्तकीम को वाहिद के सीगे से बयान किया गया है क्योंकि अल्लाह की कुरान की हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रास्ता एक एक ही था, एक से ज्यादा नहीं था, और उसी की हमने पैरवी करनी है। और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सराते मुस्तकीम को तो बकायदा बैठ के ड्रॉ करके दिखाया, एक स्ट्रेट लाइन की ये है सीधा रास्ता, और उस स्ट्रेट लाइन के साथ जो कहते हैं टेढ़ी साइड पे लाइनें लगाई कि ये लाइनें कि जहाँ पे शैतान बैठा है। जब आप सीधे रास्ते पे जा रहे होते तो वो आपको भटकाता है कि आ जाओ, यानी कि इधर से इस तरफ आ जाओ, जब आप नेकी के रास्ते पर होते हैं। यहाँ पे हम फिर इस आयत को वसीला बना के दुआ मांगते हैं, एहदिना सिरातल मुस्तकीम एहदिना सिरातल मुस्तकीम एहदिना सिरातल मुस्तकीम। आयत नंबर 154। फिर हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी जिससे अच्छी तरह अमल करने वालों पे नेमत पूरी हो और सब अहकाम की तफसील हो जाए और रहनुमाई हो और रहमत हो, ताकि वो लोग अपने रब के मिलने पे यकीन लाएं। और ये एक किताब है जिसको हमने भेजा, बड़ी खैर और बरकत वाली, तो इसका डरो ताकि तुम पे रहमत हो। कहीं तुम लोग यूं ना हो कि किताब तो सिर्फ हमसे पहले दो फिरके थे जिन पर नाजिल हुई और हम इनके पढ़ने पढ़ाने से महज बेखबर थे, या यूं ना क्लास पर होते। सो अब तुम्हारे पास, तुम्हारे रब के पास से एक किताब वाज़ेह और रहनुमाई का जरिया और रहमत आ चुकी। अब उस शख्स से ज्यादा जालिम कौन होगा जो हमारी इन आयतों को झूठा बताए, उनसे रोके। हम जल्द ही उन लोगों को जो कि हमारी आयतों से रोकते हैं, इनके रोकने के सबब सख्त सजा देंगे। क्या ये लोग सिर्फ इस अमर के मुंतजर हैं कि इनके पास फरिश्ते आए या इनके पास आपका रब आए, या आपके रब की कोई बड़ी निशानी आए? जिस रोज आपके रब की कोई बड़ी निशानी आ पहुंचेगी, किसी ऐसे शख्स का ईमान उसके काम ना आएगा जो पहले से ईमान नहीं रखता या उसने अपने ईमान में कोई नेक अमल ना किया हो। आप फरमा दीजिए तुम मुंतजर हो, हम भी मुंतजर हैं। कुल इंतजिरू इन्ना मुंतजिरू। कहते हैं कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत कायम नहीं होगी यहाँ तक कि सूरज मशरिक की बजाय मगरिब से तुलू हो। बस जब ऐसा होगा तो लोग इसे मगरिब से तुलू होता देखेंगे तो सब ईमान ले आएंगे। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये आयत तलावत की, यानी कि इस वक्त ईमान लाना किसी को नफा नहीं देगा जो इससे कबल ईमान ना लाया होगा। आयत नंबर 159। बेशक जिन लोगों ने अपने दीन को जुदा जुदा कर लिया और ग्रोह ग्रोह बन गए, आपका
ان سے کوئی تعلق نہیں، بس ان کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے حوالے ہے۔ پھر ان کو ان کا کیا ہوا جتلا دیں، جو شخص نیک کام کرے گا اس کو اس کے 10 گنا ملیں گے، جو شخص برا کام کرے گا اس کو اس کے برابر ہی سزا ملے گی، اور ان لوگوں پہ ظلم نہ ہوگا۔ آپ کہہ دیجئے مجھ کو میرے رب نے ایک سیدھا راستہ بتایا، وہ ایک دین مستحکم ہے، جو طریقہ ہے ابراہیم کا، جو اللہ کی طرف سے یکسو تھے، وہ شرک کرنے والوں میں سے نہ تھے۔ آپ فرما دیجئے کہ بالیقین کل ان صلاتی و نسخی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین آمین۔ آپ فرما دیجئے بالیقین میری نماز، میری ساری عبادت، میرا جینا، میرا مرنا، یہ سب خالص اللہ ہی ہے جو سارے جہان کا مالک ہے، آمین۔ اور سورہ بقرہ میں ہے اللہ تعالیٰ نے کہا اسلم، فرما بردار ہو جا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے تو انہوں نے فرمایا اسلمت لرب العالمین، سورہ بقرہ کی آیت ہے، میں رب العالمین کے لیے مسلمان یعنی کہ فرما بردار ہو گیا۔ حضرت ابراہیم و یعقوب نے اپنی اولاد کو وصیت فرمائی تھی، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 132 ہے کہ تمہیں موت اسلام پہ آنی چاہیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے دعا کی تھی توفنی مسلمہ، مجھے اسلام کی حالت میں دنیا سے اٹھانا۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تھا اگر تم مسلمان ہو تو اس اللہ پہ بھروسہ کرو۔ حضرت عیسیٰ کے حواریوں نے کہا تھا وَاشْهَدُوا بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ، سورہ مائدہ کی آیت ہے کہ اس طرح اور بھی تمام انبیاء اور ان کے مخلص پیروکاروں نے اسی اسلام کو اپنایا جس میں توحید الواحد کی بنیادی حیثیت ہے۔ یہاں ہم بھی اللہ سے دعا مانگتے ہیں، سب میرے ساتھ پڑھیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اللہ یہ کلمہ ہم آپ کو امانتاً دیتے ہیں، اور مرتے وقت نزا کے وقت یہ کلمہ ہمارے لبوں سے جاری اور ساری کر دیجیے گا، آمین ثم آمین۔ تو میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے۔ اللہ تعالیٰ موت بھی جو ہے اسلام کی حالت میں آئے، اللہ تعالیٰ ہمارے دنیا میں ایسے کام کرا لے کہ ہماری آخرت جو ہے وہ سنور جائے اور جنت الفردوس کے اہل ہو جائیں، آمین ثم آمین۔ آیت نمبر 64، آپ فرما دیجئے کیا میں اللہ کے سوا کسی اور کو رب بنانے کے لیے تلاش کروں، حالانکہ وہ مالک ہے ہر چیز کا، اور جو شخص بھی کوئی عمل کرتا ہے وہ اسی پر رہتا ہے، اور کوئی کسی دوسرے کا بوجھ نہ اٹھائے گا۔ پھر تم سب کو اپنے رب کے پاس جانا ہوگا، پھر وہ تم کو جتلائے گا جس جس چیز میں تم اختلاف کرتے تھے، وہ ایسا جس نے تم کو زمین میں خلیفہ بنایا اور ایک کا دوسرے پہ رتبہ بڑھایا تاکہ تم کو آزمائے ان چیزوں میں جو تم کو دی ہیں۔ بالیقین آپ کا رب جلد سزا دینے والا ہے، بالیقین وہ واقعی بڑی مغفرت کرنے والا، مہربانی کرنے والا ہے۔ سورہ اعراف آتی ہے۔ یہ مکی صورت ہے، اس کا نام اس لیے اعراف رکھا گیا کہ اس میں اعراف کا تذکرہ ہے، اور اس کا زمانہ نزول وہی ہے جو سورہ انعام کا تھا، اور اس صورت کا مضمون تقریباً وہی ہے جو سورہ انعام کا تھا۔ اس کا مرکزی مقصد تو دعوت رسالت ہے، اور دعوت حق کا انکار کرنے اور بد عملی کرنے والوں کو ان کے نتائج سے خبردار کیا گیا ہے، حق و باطل کی تمیز بتائی گئی ہے۔ آخری حصے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو حکمت تبلیغ سے جو ہے متعلق کچھ ہدایات دی گئی ہیں، خاص طور پہ مخالفین کی رویوں کے مقابلے میں صبر اور استقامت کے ساتھ ان کی ہر بات کو برداشت کرنا ہے، اور دعوت حق پہ چلنے والوں کو نصیحت کی جا رہی ہے کہ بڑے عزم و ہمت کے کام ہیں، اور ہاں بہرحال آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کیا ہے۔ یہ جو مکی صورت ہے اعراف بلندیوں کو کہتے ہیں، اور یہ عرف کی جمع ہے، یعنی کہ اونچے مقام، ٹیلے، پہاڑ۔ چونکہ اعراف کا تذکرہ اس صورت میں ہوا ہے اس لیے اس کا نام سورہ اعراف ہے۔ مفسرین کہتے ہیں کہ جنت اور دوزخ کے درمیان
اونچے پہاڑوں ٹیلوں پہ مشتمل ایک ایسی جگہ یا دیوار ہے جہاں سے دونوں طرف کا نظارہ کیا جا سکتا ہے، اور یہاں ان لوگوں کو جن کی نیکیاں اور برائیاں میزان میں برابر ہوں گی ٹھہرایا جائے گا، اور وہ وہاں سے جنت میں داخل ہونے والوں کو ایک طرف سے اور دوسری طرف سے دوزخ میں جانے والوں کو دیکھ سکیں گے، اور جب جنتی جنت میں اور دوزخی دوزخ میں پہنچ جائیں گے تو پھر ان کا فیصلہ کیا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کو بھی جنت میں جگہ دے گا۔ ایک بنوانا دے دے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الف لام میم صاد کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه لتنذر به والذکر للمؤمنین۔ الف لام میم صاد حروف مقطعات ہیں۔ یہ ایک کتاب ہے جو آپ کے پاس اس لیے بھیجی گئی کہ آپ اس کے ذریعے سے ڈرائیں، سو آپ کے دل میں اس سے بالکل تنگی نہ ہو، اور نصیحت ہے ایمان والوں کے لیے، تم لوگ اس کا اتباع کرو جو تمہارے رب کی طرف سے آئی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کے دوسرے رفیقوں کا اتباع مت کرو، تم لوگ بہت کم نصیحت مانتے ہو، اور بہت بستیوں کو ہم نے تباہ کر دیا، ان پر ہمارا عذاب رات کے وقت پہنچایا، ایسی حالت میں کہ وہ دوپہر کے وقت آرام میں تھے، یعنی کہ ریسٹ موڈ میں تھے۔ سو جس وقت ان پر ہمارا عذاب آئے، اس وقت ان کے منہ سے بجز اس کے اور کوئی بات نہ نکلی کہ واقعی ہم ظالم تھے۔ پھر ہم ان لوگوں سے ضرور پوچھیں گے جن کے پاس پیغمبر بھیجے گے، اور ہم پیغمبروں سے ضرور پوچھیں گے، ہم چونکہ پوری خبر رکھتے ہیں، ان کے روبرو بیان کر دیں گے، ہم کچھ بے خبر نہ تھے، اس روز وزن بھی واقعہ ہوگا، والوزن یومئذ للحق۔ پھر جس کا شخص کا پلہ بھاری ہوگا سو ایسے لوگ کامیاب ہوں گے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ وزن ہوگا، آپ دیکھتے ہیں کہ ہر چیز کا وزن ہوتا ہے، ایون آپ دیکھیں کہ لائٹ سے لائٹ جو ہیلیم گیس ہے اس کا بھی ایک وزن ہوتا ہے، تو امال کا بھی وزن ہوگا، اللہ تعالیٰ ہمارے امالوں کا بھی کوئی یونٹ آف میئرمنٹ اللہ تعالیٰ بنا دیں گے۔ اور کہتے ہیں کہ سب سے پہلے تو اس رجسٹر کو تولا جائے گا، ٹھیک ہے، جس میں ہمارے نا نیکی بدی کے وہ جو ہمارے وہ لکھے ہوتے ہیں، اور نیکی اور برائی کے جو ہمارے اعمال، ہمارے جو رجسٹر ہوتے ہیں، آپ کے جو کرامن کاتبین لکھتے ہیں، ان کو بھی تولا جائے گا۔ جیسے گیس کا وزن نہیں، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ ہلکے کی گیس کا بھی کچھ نہ کچھ وزن ہوتا ہے، ڈیجیٹل اسکیل، ڈیجیٹل جس کو آپ مطلب آپ کر کے دیکھتے ہیں، لیکوڈ اور سالڈ کا بھی ہوتا ہے۔ تو اسی طرح اللہ تعالیٰ ہمارے اعمال کو اجسام میں کنورٹ کر دیں گے، اور اس حساب سے وزن ہوگا، اور پھر کہتے ہیں کہ حسن اخلاق کا وزن سب سے زیادہ ہوگا۔ تو حضرت ابو ذر نے فرمایا کہ دو عمل بتائے جو وزن میں بہت زیادہ ہیوی ہیں، ایک حسن اخلاق اور دوسرا خاموش رہنا۔ آپ کو پتہ ہے اللہ کے خوف سے رونا یہ بھی بہت بھاری عمل ہے، وزنی عمل ہے۔ جب انسان عاجزی میں ہوتا ہے اور جب اس کو ڈر لگتا ہے کہ میری اپنے گناہوں کے بوجھ سے یا سوچ کے، تو پھر آپ دیکھیں کہ وہ کتنا اس کو رونا آتا ہے۔ اور کہتے ہیں کہ پھر جو جنازے میں جائے گا، ساتھ جائے گا، کہتے ہیں اس کو 2 کیرٹ، یعنی کہ اس کے احد پہاڑ کے برابر اس کا جو ہوگا، اس کو اجر ملے گا۔ پھر اسی طرح دیکھتے ہیں کہ علماء کے قلم کی روشنی اور شہید کا خون، اس کا بھی بہت زیادہ اجر ہو سوری وزن ہوگا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ ہی ہے کہ کس طرح ہمارے اعمال کو یونٹس میں، ایک اجسام میں چینج کر کے اللہ تعالیٰ ہماری وہ، یہ اللہ تعالیٰ کا اسکیل ہوگا کہ کس طرح ہماری ہر بات کا رائی برابر نیکی کا بھی وزن تولا جائے گا۔ آیت نمبر 9، جس شخص کا پلہ ہلکا ہوگا سو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنا نقصان کر لیا بس سبب اس کے ہماری آیتوں کے ساتھ ظلم کرتے تھے، اور بے شک ہم نے تم کو زمین پہ رہنے کی جگہ دی، ہم نے تمہارے لیے اس میں سامان رزق پیدا کیا، تم لوگ بہت ہی کم شکر کرتے ہو۔ ہم نے تم کو پیدا کیا، پھر ہم ہی نے تمہاری صورت بنائی، پھر ہم نے
فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو، سو سب نے سجدہ کیا بجز ابلیس کے، وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا۔ حق تعالیٰ نے فرمایا جو تو سجدہ نہیں کرتا تو تجھ کو اس سے کون امر مانیا ہے، جبکہ میں تجھ کو حکم دے چکا۔ کہنے لگا میں اس سے بہتر ہوں، انا خیر منہ، آپ نے مجھ کو آگ سے پیدا کیا اور اس کو آپ نے خاک سے پیدا کیا۔ حق تعالیٰ نے فرمایا کہ تو آسمان سے اتر، تجھ کو کوئی حق حاصل نہیں کہ تو آسمان میں رہ کے تکبر کر، سو نکل، بے شک تو ذلیلوں میں سے ہے۔ اس نے کہا مجھ کو مہلت دیجیے قیامت کے دن تک۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تجھ کو مہلت دی گئی، اور اس نے کہا بات سبب اس کے کہ آپ نے مجھ کو گمراہ کیا، میں قسم کھاتا ہوں، آپ ورڈنگز غور کریں کہ آپ نے مجھ کو گمراہ کیا، میں قسم کھاتا ہوں کہ میں ان کے لیے آپ کی سیدھی راہ پر بیٹھوں گا، پھر ان پہ حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی، ان کے پیچھے سے بھی، ان کے داہنی جانب سے بھی اور ان کے بائیں جانب سے بھی، اور آپ ان میں سے اکثروں کو شکر گزار نہ پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہاں سے ذلیل و خوار ہو کر نکل جا، جو شخص ان میں سے تیرا کہنا مانے گا میں ضرور تم سب سے جہنم کو بھر دوں گا۔ یہ ایک بہت لمبا واقعہ ہے، اور یہاں پہ کہا جاتا ہے کہ شیطان ایک جن تھا، لیکن اس نے بہت زیادہ عبادت کر کے فرشتوں کے صف میں آ گیا تھا، آسمانوں میں فرشتوں کے ساتھ رہنے لگ گیا تھا، اور اسی وجہ سے سجدہ حکم میں شامل بھی ہو گیا تھا۔ اور جب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ میں انسان بنایا ہوں، اور مطلب اللہ کا حکم ہے انسان کے اندر، تو وہ آپ کے کیا کہتے ہیں، آپ کے پاس آپ کی باڈی لینگویج میں بھی نہیں ناگواری آنی چاہیے کہ میں کیوں نہ یہ کروں۔ تو شیطان نے نہ صرف یہاں پہ اس نے جو 3 کرائمز کیے جو میں اکثر آپ کو بتاتی ہوں، اور یہی 3 کرائمز اس نے چیلنج کی اللہ تعالیٰ سے کہ یہی 3 کرائم میں نے کیے نا دنیا کے پہلے 3 گناہ، اور اسی میں پوری انسانیت کو اس میں انوالو کر کے اور سب کو جہنم میں داخل کروں گا۔ نمبر 1 اس نے گناہ یہ کیا کہ اس نے اللہ کی نافرمانی کی۔ نمبر 2 اس نے دوسرا اس نے تکبر کیا، اس نے کہا انا خیر منہ کہ میں اس سے اچھا ہوں، اور تیسرا اس نے کیا کہ یہ اللہ میاں آپ ہی نے میری قسمت میں لکھا تھا، آپ نے یعنی کہ کیا اس نے خود، جنہیں بتایا نا کہ جیسے اختیار اور ارادے کی ہمارے پاس ایک چھوٹی سی ایک ہمارے پاس چوز کرنے کی تھوڑی سی اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو رخصت دی ہوئی ہے، وہ ہمارے لیے آزمائش کے طور پہ ایک پیپر ہے ہمارا کہ ہم کیا چوز کرتے ہیں، تو اس پہ بھی اس نے اللہ تعالیٰ کو بلیم کر دیا۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم یہاں سے نکل جا، اور اللہ اس شیطان نے یہ چیلنج کیا کہ یہ انہی تینوں کو، نافرمانی، تکبر اور بلیم کرنا، یعنی کہ کام اپنا بلیم دوسروں پہ ڈالنا، یہی کام سے ہیومینٹی کو میں انوالو کروں گا اور سب کو جہنم میں بھروں گا۔ پھر آپ یہ دیکھیں، اگر آپ ہم کمپیریزن کریں حضرت آدم کو اور شیطان کو، اللہ تعالیٰ مٹی میں آپ دیکھیں کتنی عاجزی ہے، کتنی نرم ہے، اور کتنی گروتھ ہے، اور کتنی کنسٹرکشن ہے اور سکون ہے۔ اور اسی طرح آگ کو آپ دیکھیں، اس میں کتنا اشتعال ہے، اس میں کتنی انٹینس ہے، اور وہ ڈسٹرکشن ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں تو آگ تیزی، بھڑکنے اور جلا دیتی ہے، جبکہ مٹی میں سکون اور ثبات ہے، مٹی میں بلکہ گروتھ ہے، اس میں آپ دیکھیں کیا کیا چیزیں اس میں اگتی ہیں۔ تو اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے فرشتے نور سے، ابلیس آگ کی لپٹ سے، اور آدمی مٹی سے پیدا کیے۔ اب یہاں پہ اس کا ایک چیلنج آ رہا ہے کہ میں جو ہے انسان کو کیسے کیسے جو ہے روکوں گا۔ بہت اس کی ڈیٹیل ہے، اور میں کوشش کروں گی کہ تھوڑے سے الفاظ میں آپ کے ساتھ یہ چیز ڈسکس کروں۔ اور یہ کیونکہ شیطان کا چیلنج ہے، اور شیطان کی صفت ہے کہ غلطی خود کرو، الزام دوسروں کو دیکھیں، ٹھیک ہے؟ اور آپ دیکھیں کس طرح بدلہ لینے پہ آپ وہ انسان کو جو ہے نا وہ ایک ریٹیلیشن کی طرف ڈال دیتا ہے۔ تو شیطان کا چیلنج ہے جو انسان کی تخلیق کے دن سے انسان کو کیا
और आज दुनिया में हमें कोई डेयर करे तो हम कहेंगे अच्छा मुझे डेयर दे रही हो, मैं भी देखो, हाउ डेयर यू डेयर मी। तो यहाँ पे शैतान का चैलेंज है जो मैंने और आपने इस शैतान की चालों को समझ के नाकाम इंशाल्लाह ताला बनाना है। अब उसने क्या कहा कि उसने कहा कि मैं जो है हर तरह से रोकूंगा, यानी कि मैं दाएं बाएं हर जगह से मैं जो है ना जो है जो इंसान को जो है नेकी करने से रोकूंगा। और शैतान इंसान का और इंसान इंसान का दुश्मन है। शैतान सामने से आएगा, दुनिया खूबसूरत बना के दिखाएगा, वसवसे डालेगा। लाहौल वाला कुव्वता पढ़ लिया तो कहता मैं पीछे से आऊंगा, फिर लेफ्ट से आऊंगा, फिर राइट से आऊंगा, यानी कि नेकियों को जाया कराऊंगा। लेफ्ट होता है नेकियों को छोटा करके बताना। अब उसने कहा जब मैं आगे पीछे सारी जगहों से आऊंगा, दो रास्ते अल्लाह ताला ने डेलिबरेटली छुड़वा दिए। वो कौन से दो रास्ते थे? जी, कितनी दफा मेंशन किया मैंने? सजा और एक ऊपर का। जी बिल्कुल। एक ऊपर का रास्ता दुआ का और नीचे का रास्ता सजदे का। सजदे ये का। दो रास्ते शैतान भूल गया। और आप ये देखें कि शैतान हमें सबसे पहले कुफर और शिर्क में इन्वॉल्व करता है। अगर हम कुफर और शिर्क से बच जाते हैं तो वो फिर क्या करता है, आपको बिदअत में डाल देता है। बिदअत होता है दीन में इजाफा, आप ऐसे काम करने लग जाते हैं दीन समझ के जो दीन का हिस्सा नहीं होते। फिर अगर हम उससे बच जाते हैं तो वो हमें मुख्तलिफ किस्म के कबीरा गुनाहों में मुब्तला कर देता है। अभी टाइम नहीं है, नहीं तो मैं उस पर भी हो। अगर हम उन कबीरा गुनाहों से बच जाते हैं तो फिर हमें सगीरा गुनाहों में इन्वॉल्व कर देता है। अब अगर हम सगीरा गुनाहों से भी बच जाते हैं तो वो क्या करते हैं, अब आपको पता है सगीरा गुनाह जो हम छोटे गुनाह है, कहते हैं कि एक दफा हजरत आयशा ने, एक आपकी एक zौजा थी जिनकी जरा हाइट नहीं थी, उन्होंने ऐसे कहा ओहो ये इतना छोटा सा कर। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयशा तुमने ऐसी बात कर दी है कि इसको मैं समुंदर में डालूं तो समुंदर गंदा हो जाए। और छोटे छोटे अगर आप गुनाहों की बात करें, आप छोटी छोटी लकड़ियों को इकट्ठा करें तो वो आग जलाने के लिए काफी होती है, हलाकत के लिए काफी होती है। छोटे छोटे गुनाह भी हो होते हैं और छोटे छोटे गुनाहों को मुसलसल करने से वो कबीरा गुनाह भी बन जाते हैं। अच्छा चले, हम हम शिर्क से भी बच गए, हम बिदअत से भी बच गए, कबीरा गुनाहों से भी बच गए, सगीरा गुनाहों से भी बच गए। फिर क्या करता है, फिर शैतान हमें उन चीजों में मसरूफ कर देता है जो मुबाह होती है। मुबाह होती है जिनका ना कोई फायदा होता है और गुनाह भी नहीं होता। जैसे फॉर एग्जाम्पल, कौन बताएगा? जैसे सोना, कुछ लोगों को सोने का इतने शौकीन होते हैं, सोते ही रहते हैं, उनकी जिंदगी का मकसद ही सोना होता है। और कुछ खाते हैं तो फिर खाते ही जाते हैं। शैतान हमारा वक्त जाया कराता है। और इस वक्त मेरे और आपके हाथ में जो मोबाइल है, अभी तो हम एक दीन के लिए इकट्ठे हुए हैं ना, वरना आप देखें कि ये दीन, आप ये एक दफा इस मोबाइल को पढ़ें और इसको पकड़ें और एकदम इसको जरा सर्च करना शुरू करें, घंटों इसमें निकल जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा। शैतान हमारा वक्त जाया कराता है। फिर अगली शैतान का हरबा छटा क्या है, शैतान कम अजर वाले काम करवाता है और जिन्नों और इंसानों को, इस इंसान को नुकसान पहुंचाने में लग जाता है, यानी कि पूरी फौजों के साथ वो लग जाता है कि मैं किसी तरह इसका जो है नुकसान कर दूं। बहरहाल बहुत कुछ है इसमें अगर हम यहाँ देखें तो। अब आप देखिए ना कि यहाँ पे अगर मैं ये बात करूं कि शैतान का तरीका है कि हमेशा जायज और हलाल चीज को हमेशा कम करके दिखाता है। यानी कि इंसानों की निगाह में, मसलन एक मर्द के लिए उसकी बीवी जायज और हलाल है, लेकिन उसकी निगाह में इसकी कोई कदर और कीमत नहीं होती। उसके बरक्स दूसरी औरत उसके लिए ज्यादा अट्रैक्शन है, हालांकि वो उसके लिए हराम है। इसी तरह आप गजाओं में देखें कि जितनी बेशुमार गजाएं आपके लिए हलाल हैं, लेकिन इंसान हराम चीजों की तरफ उसका शौक ज्यादा होता है। आज दुनिया में शराब पे जितना पैसा हो रहा है, जितना माल लोग शराब पीने पे जाया करते हैं। और बहरहाल मुझे तो एक अपनी किसी की बात याद आ गई, मेरी अपनी कुछ बेटी का कोई प्रपोजल आया तो पता चला कि वो ड्रिंक करता था, तो मैंने छोड़ दिया, हालांकि बड़ी वेल ऑफ फैमिली थी। तो मेरी ही किसी जानने वाली ने कहा कि आपने सिर्फ इसलिए छोड़ दिया कि वो ड्रिंक करता था। तो मैंने कहा यार ये क्या सिर्फ वाली बात है कि वो ड्रिंक करता था? तो बहरहाल
शैतान का तरीका यही रहा है कि हलाल को इंसान की नजर में हकीर मामूली बता देता है। इंसान की अकल कहती है देखो तुम पैसा जाया कर रहे हो, तुम्हारी सेहत को नुकसान हो रहा है, तुम्हारे दिमाग दिल पे, ये नहीं कि ये तमाम चीजों पे, लेकिन ख्वाहिश नफ्स कुछ सुनने को तैयार ही नहीं है। ठीक है जी। शैतान आपके वसवसों के अंदर मतलब वो जो है वो सवार होके बैठा हुआ है। बहरहाल बहुत कुछ है, इसी पे अगर हम बात करें आगे चलते हैं। ये मेरा एक लेक्चर था, शैतान के हथकंडे। अच्छा जी, फिर आगे क्या हुआ? आयत नंबर नेक्स्ट है। और हमने हुक्म दिया ए आदम तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो, फिर जिस जगह से चाहो दोनों खाओ, और इस दरख्त के पास मत जाना, इसलिए कि तुम दोनों जालिमों में से हो जाओगे। फिर शैतान ने इन दोनों के दिलों में वसवसा डाला ताकि इनका पर्दा बदन जो एक दूसरे से पोशीदा था दोनों के रूबरू बेपर्दा कर दे। और कहने लगा तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस दरख्त से और किसी सबब से मना नहीं फरमाया मगर इस वजह से कि तुम दोनों कहीं फरिश्ते हो जाओ या कहीं हमेशा जिंदा रहने वालों में से ना हो जाओ। इन दोनों के रूबरू कसम खाली यकीन जानिए मैं तुम दोनों का खैर ख्वाह हूँ। सो इन दोनों को फरेब से नीचे ले आया, बस इन दोनों ने जब दरख्त को चखा तो दोनों का पर्दा बदन एक दूसरे के रूबरू बेपर्दा हो गया, और दोनों अपने ऊपर जन्नत के पत्ते जोड़ जोड़ कर रखने लगे। उनके रब ने उनको पुकारा, क्या मैंने तुम दोनों को इस दरख्त से ममानियत ना कर चुका था और ये ना कह चुका था कि शैतान तुम्हारा सरी दुश्मन है? दोनों ने कहा, ए हमारे रब हमने अपना नुकसान किया, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तगफिर लना व तरहमना लनकुनन्ना मिनल खासिरीन। आमीन। ए मेरे रब हमने अपना बड़ा नुकसान किया, अगर तू हमारी मगफरत ना करे, हम पे रहम ना कर, तो वाकई हम नुकसान पाने वालों में से हो जाएंगे। अब यहाँ पे अल्लाह ताला ने बताया कि शैतान ने क्या किया। उसने आ, उसने हजरत आदम और हवा को अल्लाह ताला ने जन्नत में रखा था, और अल्लाह ताला ने दुनिया बनाई थी, और उनको हजरत आदम को पता था कि इवेंचुअली उन्होंने दुनिया में जाना है, और जन्नत में बगैर मुशक्कत की हर चीज मिल रही थी। और अल्लाह ताला ने बतौर आजमाइश एक दरख्त बस था कि यहाँ का फल नहीं खाना, लेकिन शैतान ने उनके वेल विशर बन के उनको कहा कि ये खा लोगे ना तो इटर्नल हो जाओगे, तुम जन्नत से नहीं निकाले जाओगे। उसने इतना ज्यादा मोटिवेट किया कि इंसान है नस्यान से बना होता है, भूल चूक, वो अल्लाह को हुक्म को भूल के, और उन्होंने वो जैसी वो दरख्त का फल चखा, तो इससे पता चलता है कि अल्लाह ताला ने उनको लिबास अता किया हुआ था। लिबास यानी कि उनके पर्दे का जो था, और वो जैसी उन्होंने वो नाफरमानी का काम किया तो वो जो लिबास था उनके ऊपर से उतर गया, और वो शर्मिंदगी में जल्दी से जन्नत के पत्तों से वहां के दरख्तों से अपना आप को ढकने लग गए। और जिससे ये पता चलता है कि अल्लाह ने जमीन पे जो लिबास का सामान था कि बहुत कुछ है, और टाइम में देख रही हूँ इतना कम है। अल्लाह ने जमीन से तुम्हारे लिबास का सामान पैदा किया, और इसमें पोशिश और हिफाजत भी है, जेब और जीनत भी है, और अल्लाह ताला ने दूसरा लिबास तकवा का भी मुहैया किया। पहले जिस्म की हिफाजत और जीनत का है, और दूसरा रूह का है। और दुनिया में ये सामान जेबो जीनत अल्लाह का बख्शा हुआ है, बस दीन का तकाजा है इसको काम में लाया जाए, ना ये कि इससे गुरेज किया जाए। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि खाओ पियो नियंत्रित करो, लेकिन साथ साथ जो है अपना तो और तैयब चीजों का भी ध्यान रखो, क्योंकि जन्नत में शैतान ने इंसान का लिबास उतरवाया था, तो अल्लाह ताला ने इंसान को खास तौर पे इस वाक्य के बाद इस चीज की तलकीन की कि ए बनी आदम हमने आपके लिए लिबास उतारा है। और यहाँ पे दो लफ्ज इस्तेमाल हुए हैं, लिबास के दो मकसद बताए गए हैं। नंबर एक, तुम्हारे जिस्म के तमाम हिस्सों को छुपाता है, और तुम्हारे लिए जीनत है, रीश। रीश कहते हैं अरबी में परिंदे के पर को कहते हैं। इसे पता चलता है कि लिबास एक तरह की हिफाजत है और दूसरी तरह खूबसूरती भी है। अब ये और ये लिबास जो था वो एक जो अल्लाह ताला ने दिया था वो एक इल्हामी चीज थी। और और उसके बाद आप देखिए दुनिया में जितने भी जानवर होते हैं सब कुदरती तौर पे अपने अपने लिबास में होते हैं, लेकिन एक इंसान के लिए अल्लाह ताला ने चॉइस दी कि वो जैसा चाहे अपना लिबास बनाए। बहुत से डिजाइन करें, जो आजकल डिजाइनर्स और ये जो सब चीजें चली हुई हैं वो इसी वजह से हैं कि आप एक तो लिबास का मकसद है जिस्म की हिफाजत,
جو انسان کی شرم و حیا کا ذریعہ اور دوسری خوبصورتی ہے. لیکن ہم کیا کر چکے ہیں کہ ہم صرف ڈیزائننگ میں ان چیزوں میں بیٹھ کر اتنے مصروف ہو گئے ہیں کہ ہمیں اس لباس کا جو مقصد ہے اس کو ڈھکنے کا اس کی طرف ہمارا دھیان ہی نہیں جاتا. اور شیطان کا پہلا وار تھا کہ جب ہمارے لباس ہمارے کپڑے کم ہونا شروع ہو جائیں تو اس کا مطلب ہے کہ شیطان جو ہے ہمارے اوپر حاوی ہونا شروع ہو گیا. اور بہترین لباس کون سا ہوتا ہے؟ تقوی کا لباس ہوتا ہے. بہرحال آگے چلتے ہیں، بہت کچھ ہے اس میں. تو شیطان کی انسان سے پہلی دشمنی کیا تھی؟ پہلا طریقہ لباس اتروایا، جنت سے نکلوایا. گویا سب سے پہلی چیز جو شیطان نے انسان کے اندر ختم کرنے کی تھی وہ جذبہ حیا تھا. کیونکہ جب جذبہ حیا نہ رہے گا نا تو ہر غلط کام آسانی سے ہو جائے گا. اور اصل حیا کیا ہوتی ہے؟ اصل میں اندر کی وہ جھجک ہوتی ہے جو میں برائی کی طرف جانے سے روکتی ہے. اور یہ صرف اندر ہی نہیں آتی، لباس اس میں اہم رول ادا کرتا ہے. لباس اس کی تربیت کرتا ہے. جب انسان کا لباس مختصر ہو جاتا ہے تو اس کی حیا ختم ہو جاتی ہے اور دوسرے گناہ اس کو کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے. عریانی دراصل ایک شیطانی کام ہے. اور فحاشی اور عریانی انسان کو جنت سے محروم کر دینے والا ہے. بہرحال بہت کچھ ہے، آگے چلتے ہیں. اللہ تعالی ہمارے بچوں کو، ہم سب کو باحیا، با کردار اور با پردہ رکھے. دونوں نے کہا اچھا، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد ان کو توبہ استغفار کے کلمات بھی سکھا دیے کہ جیسے غلطی ہو انسان کو تو فوراً توبہ اور استغفار کرے. آیت نمبر 24 حق تعالیٰ نے فرمایا نیچے ایسی حالت میں جاؤ کہ تم باہم ایک دوسرے کے دشمن ہو گئے، تمہارے واسطے زمین میں رہنے کی جگہ ہے اور نفع حاصل کرنا ایک وقت تک. یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ آپ نے، یعنی کہ آپ لوگوں نے یہ جو دنیا میں بھی جا رہے ہیں وہ ایک ٹائم پیریڈ کے لیے جا رہے ہیں اور ایونچولی جانا آپ نے. اللہ تعالیٰ نے جنت کا پھل، جنت کی رہائش ان کو بتا کے، ٹیسٹ کرا کے بتا دیا کہ اس جنت کو پانا ہے تو اس دنیا میں اللہ، قرآن اور سنت کے مطابق زندگی گزارو گے تو یہ اٹرنل لائف تمہیں مل جائے گی. آیت نمبر 25 فرمایا تم کو وہاں ہی زندگی بسر کرنا ہے اور وہیں مرنا ہے اور اسی میں سے پھر نکالے جاؤ گے. اے آدم کی اولاد، ہم نے تمہارے لباس پیدا کیے جو تمہاری شرم گاہوں کو بھی چھپاتا ہے اور موجب زینت بھی ہے، اور تقوی کا لباس اس سے بڑھ کر ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں سے ہے تاکہ یاد رکھیں اے اولاد آدم، شیطان تم کو کسی خرابی میں نہ ڈال دے جیسا اس نے تمہارے ماں باپ کو جنت سے باہر کرا دیا تھا، ایسی حالت میں کہ ان کا لباس بھی اتروا دیا تھا تاکہ وہ ان کی شرم گاہیں دکھائے. اور اس کے لشکر تم کو ایسے طور پہ دیکھتے ہیں کہ تم ان کو نہیں دیکھتے. ہم نے شیطانوں کو انہی لوگوں کا رفیق بنایا جو ایمان نہیں لاتے. یہاں سے بھی اندازہ لگایا کہ شیطان ان کا دوست بنتا ہے جو ایمان نہیں لاتے. اور وہ لوگ جب کوئی فحش کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے باپ دادا کو اسی طریقے پہ پر پایا، اللہ نے بھی ہم کو یہی بتایا. آپ کہہ دیجیے کہ اللہ تعالیٰ فحش بات کی تعلیم نہیں دیتا کہ اللہ کسی میں ایسی بات لگاتے ہو جس کی تم سند نہیں رکھتے. ایکچولی اسلام سے قبل مشرقین بیت اللہ کا ننگا طواف کرتے تھے اور وہ کہتے تھے کہ ہم اسی حالت کو اختیار کر کے طواف کرتے ہیں کیونکہ جو اس وقت تھی جب ہماری ماؤں نے ہمیں جنا تھا. تو اور یہاں پھر وہ کرتے تھے کہ طواف کرتے ہوئے صرف اپنی شرم گاہوں پہ کوئی کپڑا یا چمڑے کا ٹکڑا رکھتے تھے. تو اللہ تعالیٰ بے حیائی کو حکم نہیں دیتا. تو یہ بات انہوں نے اپنی خود بخود ہی جو چیز تھی وہ بنا لی تھی. وہ کہتے ہیں نا کہ آیت نمبر 28 اور وہ لوگ جب کچھ فحش کام کرتے ہیں تو کہتے ہیں ہم نے اپنے باپ دادوں کو اس طریقے پہ پایا. اللہ نے بھی ہم کو یہ بتایا. آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ فحش بات کی تعلیم نہیں دیتا کہ اللہ کے ذمہ وہ ایسی بات لگاتے ہو جس کی تم سند نہیں رکھتے. آپ کہہ دیجئے کہ میرے رب نے حکم دیا ہے انصاف کا اور یہ کہ تم ہر سجدے کے وقت اپنا رخ سیدھا رکھا کرو اور اللہ تعالیٰ کی عبادت اس طور پہ کرو کہ اس عبادت کو خالص اللہ ہی کے واسطے رکھو. تم کو اللہ تعالیٰ نے جس طرح شروع میں پیدا کیا اسی طرح تم دوبارہ پیدا ہو گئے. بعد لوگوں کو اللہ نے ہدایت دی اور بعد پر گمراہی ثابت ہوگی. ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کے شیطانوں کو رفیق بنا لیا اور خیال رکھتے ہیں کہ وہ راہ راست پر ہے. اے اولاد آدم، تم مسجد کی ہر حاضری کے وقت اپنا لباس پہن لیا کرو اور خوب کھاؤ اور پیو اور حد سے مت نکلو، بے شک اللہ حد سے نکل جانے والوں کو پسند نہیں کرتا. آپ فرما دیجیے کہ اللہ تعالیٰ کے پیدا کیے ہوئے کپڑوں کو جن کو اس نے اپنے بندوں کے واسطے بنایا ہے اور کھانے پینے کے حلال چیزوں کو کس شخص نے حرام کیا. آپ کہہ دیجیے یہ اشیاء اس طور پہ کہ قیامت کے روز خالص ہوں گی، اہل ایمان کے لیے دنیاوی زندگی میں مولی ہیں.
ہم اس طرح تمام آیات کو سمجھداروں کے واسطے صاف صاف بیان کرتے ہیں. اب دیکھیں کتنا زیادہ امفسائزڈ ہے آپ کے لباس پہ. آیت نمبر 33 آپ فرما دیجئے البتہ میرے رب نے صرف حرام کیا ہے ان تمام فحش باتوں کو جو اعلانیہ ہیں. پھر دیکھ لیں ورڈنگز, اعلانیہ ہیں اور جو پوشیدہ ہیں, یعنی کہ جو چیزیں ہم چھپ کے کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی جانتا ہے. اور ہر گناہ کی بات کو, اور نہ حق کسی پہ ظلم کرنے کو, اور اس بات کو کہ تم اللہ کے ساتھ کسی ایسی چیز کو شریک ٹھہراؤ جس کی اللہ تعالیٰ نے کوئی سند نازل نہیں کی, اور اس بات کو کہ تم لوگ اللہ کے ذمے ایسی بات لگا دو جس کو تم جانتے نہیں. اور ہر گروہ کے لیے ایک میعاد معین ہے, سو جس وقت ان کی میعاد معین آ جائے گی اس وقت ایک ساتھ نہ پیچھے ہٹ سکیں گے نہ آگے بڑھ سکیں گے. اے اولاد آدم, اگر تمہارے پاس پیغمبر آئے جو تم میں سے ہوں, جو میرے احکام تم سے بیان کریں, تو جو شخص تقوی اختیار کرے گا اور درستی کی کرے گا, سو ان لوگوں پہ نہ کچھ اندیشہ ہے نہ وہ غمگین ہوں گے. جو لوگ ہمارے ان احکام کو جھٹلائیں اور ان سے تکبر کریں وہ لوگ دوزخ والے ہوں گے, اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. سو اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہوگا جو اللہ تعالیٰ پہ جھوٹ باندھے یا اس کی آیتوں کو جھوٹا بتائے. ان لوگوں کے نصیب کا جو کچھ کتاب سے ہے ان کو مل جائے گا, یہاں تک کہ جب ان کے پاس ہمارے فرشتے بھیجے ہوئے فرشتے ان کی جان قبض کرنے آئیں گے تو کہیں گے وہ کہاں گئے جن کو تم اللہ کو چھوڑ کے عبادت کرتے تھے. وہ کہیں گے ہاں وہ ہم سے غائب ہو گئے. اپنے کافر ہونے کا انکرار کریں گے. اللہ فرمائے گا جو فرقے تم سے پہلے گزر چکے جنات میں سے بھی اور آدمیوں میں سے بھی, ان کے ساتھ تم بھی دوزخ میں جاؤ گے. جس وقت بھی کوئی جماعت داخل ہوگی اپنی دوسری جماعت کو لعنت کرے گی, یہاں تک کہ جب اس میں سب جمع ہو جائیں گے تو پچھلے لوگ پہلے لوگوں کی نسبت کہیں گے کہ ہمارے پروردگار ہم کو ان لوگوں نے گمراہ کیا, سو ان کو دوزخ کا عذاب دگنا کر دے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا سبھی کا دکھنا ہے لیکن تم کو خبر نہیں ہے, یعنی کہ ایک دوسرے کو الزام دینے کی بات نہیں ہے, سب اپنی اپنی جگہ پہ مجرم ہو. آیت نمبر 39 اور پہلے لوگ پچھلے لوگوں سے کہیں گے پھر ہم پر کوئی فوقیت نہیں, سو تم بھی اپنی کمائی کے بدلے عذاب کا مزہ چکھو. جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا ان سے تکبر کیا ان کے لیے آسمان کے دروازے نہ کھولے جائیں گے اور وہ لوگ کبھی جنت میں نہ جائیں گے جب تک کہ اونٹ سوئی کے ناکے کے اندر سے نہ چلا جائے. اور ہم مجرموں کو ایسی ہی سزا دیتے. کیا اللہ تعالیٰ نے مثال دی ہے, آپ دیکھتے سوئی کا ناکا سوراخ کتنا چھوٹا ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اونٹ اس میں سے گزر جائے. تو یہاں بتایا جا کہ آسمان کے دروازے, بعد لوگوں نے کہا ہے کہ ان کے لیے آسمان کے دروازے, یعنی کہ کہا جاتا ہے کہ ان کی اعمال بعد میں روحیں اور بعد میں دعا مراد لی ہے کہ ان کے عملوں یا روحوں یا دعا کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے, ان کے اعمال اور دعا قبول نہیں ہوگی اور روحیں واپس زمین میں لوٹا دی جائیں گی. آیت نمبر 41 ان کے لیے آتش دوزخ کا بچھونا ہوگا, ان کے اوپر اسی کا اوڑھنا ہوگا, اور ہم ایسے ظالموں کو ایسی سزا دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ بتا رہی ہیں کہ سوچیں سخت گرمی میں ایک تو نیچے بستر بھی آپ کا گرم آگ والا اور اوپر سے آپ کا کمفرٹر بھی آگ والا. ہاؤ ڈو یو فیل اٹ, ایک سینڈوچ کی طرح آپ اس کے اندر ہوں گے. اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے, ہم کسی شخص کو اس کی قدرت سے زیادہ کوئی کام نہیں بتاتے, وہی لوگ جنت والے ہیں اور اس میں ہمیشہ رہیں گے. اور جو کچھ ان کے دلوں میں کینہ تھا ہم اس کو دور کر دیں گے. غل کینے کو کہا جاتا ہے. اور کہتے ہیں کہ جس کے اندر کینہ ہوگا وہ جنت میں نہیں جا سکے گا. جیسے ڈیٹیکٹنگ ڈورز ہوتی نا جو ہم کسی بھی بڑے بڑے مالز میں جاتے ہیں, تو اسی طرح جب ہم جنت کے دروازے میں جائیں گے اگر ہمارے دل میں کینہ ہوگا وہ ٹوں ٹوں جو ہے نا بجنا شروع ہو جائے گا, یو کانٹ انٹر اٹ. تو یہ کینے کو ختم کریں, اور کینہ ختم کرنا ہے کہ اس دنیا میں ایک دوسرے سے معافیاں مانگ لیں, اپنے دل میں کسی کا برا نہ سوچیں نہ رکھیں, گرج نہیں رکھیں. ان کے نیچے نہریں جاری ہوں گے اور وہ لوگ کہیں گے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے ہم کو اس مقام تک پہنچایا, ہماری کبھی رسائی نہ ہوتی اگر اللہ تعالیٰ ہم کو نہ پہنچاتا. واقعی ہمارے رب کے پیغمبر سچی بات لے کر آئے تھے, اور ان سے پکار کر کہا جائے گا اس جنت کے تم وارث بنائے گئے ہو اپنے اعمال کے بدلے. اور اہل جنت اہل دوزخ کو پکاریں گے ہم سے جو ہمارے رب نے وعدہ فرمایا تھا ہم نے تو اس کو واقعے کے مطابق پایا, سو تم میں سے جو تمہارے رب نے وعدہ کیا تھا تم نے بھی اس کو واقعے کے مطابق پایا. وہ کہیں گے ہاں. پھر ایک پکارنے والا دونوں کے درمیان پکارے گا اللہ کی مار ان ظالموں پر. کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بات اچھی طرح جان لو کہ تم میں سے کسی کو محض اس کا عمل جنت میں نہیں لے جائے گا جب تک اللہ تعالیٰ کی رحمت نہ ہوگی. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ بھی؟ تو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں میں بھی اس وقت تک جنت میں نہیں جاؤں گا جب تک رحمت الہی مجھے اپنے دامن میں نہیں سمیٹ لے گی. اور
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंगे बदर में जो काफर मारे गए थे और उनकी लाशें एक कुएं में फेंक दी गई थी, उन्हें खिताब करते हुए कहा, जिस पे हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा था कि आप ऐसे लोगों से खिताब फरमा रहे हैं जो हलाक हो चुके हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की कसम, मैं इन्हें जो कुछ कह रहा हूँ वो तुमसे ज्यादा सुन रहे हैं, लेकिन अब वो जवाब देने की ताकत नहीं रखते। तो ये मकतूल काफिरों का सुनना, ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजजा था। अच्छा जी, आयत नंबर 45। जो अल्लाह की राह से एराज करते हैं, इस पे कजी तलाश करते हैं, और वो लोग आखिरत के भी मुनकर हैं, उनके दरमियान वो अलल आराफी रिजालुन यारिफून कुल्ला बिसीमाहुम, उन दोनों के दरमियान एक आड़ होगी और एराफ के ऊपर बहुत से आदमी होंगे जो लोग हर एक को उनके कयाफे से पहचान ले होंगे, और अहले जन्नत को पुकार कहेंगे। अब यहाँ पे एराफ का लफ्ज आया है, जिस जो सूरह एराफ का नाम है। और अहले जन्नत को पुकार के कहेंगे, अस्सलाम वालेकुम। अभी ये अहले एराफ जन्नत में दाखिल नहीं हुए होंगे और इसके उम्मीदवार होंगे, और जब इनकी निगाहें अहले दोज़ख की तरफ फिरेंगी तो कहेंगे, ए हमारे रब, हमको इन जालिम लोगों के साथ शामिल ना कर। अब ये कौन लोग हैं? एराफ जो है, इन दोनों के दरमियान में ये जो है, इसको दीवार कहते हैं। इससे मुराद जन्नत और दोज़ख के दरमियान या काफरों या मोमनों के दरमियान में एक हिजाब है, एक आड़ है, एक दीवार है, जिसका जिक्र सूरह हदीद में भी आता है कि बस इनके दरमियान में एक दीवार खड़ी कर दी जाएगी जिसमें एक दरवाजा होगा, और यही एराफ की दीवार है। कहते हैं कि जब दो मकाम एक दूसरे से मिले हुए हों और एक को दूसरे से अलग करना हो, तो दरमियान में एक दीवार बना दी जाती है, और इस दीवार को यहाँ एराफ कहा गया है। इसका इतलाक हर उस चीज पे होगा जो जमीन से बुलंद हो। जन्नत और दोज़ख के लिए यही एक एराफ है जहां से दोनों तरफ देखा जा सकता है। जन्नत और दोज़ख की तकसीम ऐसी है कि एक दीवार है, इधर देखो तो दोज़ख, आगे बढ़ो तो जन्नत। और सूरह हदीद में है कि जन्नतियों और दोषियों के दरमियान में एक दीवार है जिसमें दरवाजा है, अंदर जाओ तो रहमत, बाहर रहो तो अजाब। तो अगर हम देखें तो हमें देखेंगे कि जिंदगी के हर गोशे में जन्नत और दोज़ख की तकसीम पाएंगे। दोनों की सरहदें मिली होंगी। एक कदम पीछे रह गए तो दोज़ख में जा पहुंचे, एक कदम की तेजी या कोताही जन्नत से दोज़ख में या दोज़ख से जन्नत में पहुंचा देती है। तो एराफ का सबक है कि किसी भी नेक अमल को, हाँ छोटा हो, तो उसको उसको आप फॉर ग्रांटेड ना लें, और इसी तरह कोई बुराई छोटी सी छोटी उसको भी ना अपनाएं। तो एराफ में स्कॉलर्स कहते हैं कि मुकाम एराफ में वो लोग मुराद हैं कि जिनकी अच्छाइयां और बुराइयां बराबर होंगी। और बाद स्कॉलर्स ये कहते हैं कि ये वो लोग थे कि जिन्होंने शहीद हुए, माँ बाप की इजाजत के बगैर जहाद में गए, शहीद हुए, और इनका मामला जो था, इनकी बुराइयां और जो थी ना नेकियां बराबर हुई। कि क्योंकि शहीद का खून उनको जो था जहन्नम में जाने से रोक रहा था, लेकिन माँ बाप की नाफरमानी उनको जन्नत में जाने से रोक रही थी। तो यहाँ पे जिसको कहते हैं ना रिजल्ट लेटर ऑन होना, तो ये उनका यहाँ पे बताया जाता है कि एराफ वो मुकाम है। और यहाँ पे जिक्र क्यों किया जा रहा है एराफ का? कि हमारी जिंदगी में हर वक्त एक हमारे पास चॉइस होती है कि मैंने एक गलत राह चुननी है, गलत राह, या एक नेक राह चुननी है। और यहाँ पे बताया जा रहा है कि ये अहले इराफ, आयत नंबर 48 में, अहले इराफ बहुत से आदमियों को जिनको इनके क्याफत से पहचानते होंगे पुकारेंगे, कहेंगे, तुम्हारी जमात और तुम्हारा अपने को बड़ा समझना तुम्हारा कुछ काम ना है? कि ये वही है जिनकी निस्बत तुम कस्में खा खा के कहते थे कि अल्लाह ताला इन पे रहमत ना करेगा, इनको यूं हुक्म होगा कि जाओ जन्नत में, तुम पे ना कुछ खौफ है ना, और ना तुम मगमूम हो गए, मगमूम हो गए।
اور दोज़ख वाले जन्नत वालों को पुकारेंगे, हमारे ऊपर थोड़ा सा पानी ही डाल दो और ही कुछ दे दो जो अल्लाह ताला ने तुमको दे रखा है। जन्नत वाले कहेंगे अल्लाह ताला ने दोनों चीजों की काफिरों के लिए बंदिश कर दी। जिन्होंने दुनिया में अपने दीन को लहू लहू और लाभ बना रखा था, जिनकी दुनियावी जिंदगी ने धोखे में डाल रखा था, सो हम भी आज के रोज इनके नाम भूल जाएंगे जैसे कि वो उस दिन को भूल गए थे। जैसे ये हमारी आयतों का इनकार करते थे, हमने इन लोगों के पास एक ऐसी किताब पहुंचा दी है जिसका हमने अपने इल्म कामिल से बहुत वाज़ेह करके बयान कर दिया है। वो जरिया हदायत और रहमत उन लोगों के लिए जो ईमान लाए। इन लोगों को किसी और बात का इंतजार नहीं, सिर्फ इसके अखीर नतीजे का इंतजार है। जिस रोज इसका अखीर नतीजा पेश आएगा, इस रोज जो लोग इसको पहले से भूले हुए होंगे, भूले हुए थे, यूं कहेंगे वाकई हमारे रब की पैगंबर सच्ची सच्ची बातें लाए थे। सो अब क्या कोई हमारा सिफारशी वो हमारी सिफारिश कर देगा? क्या हम फिर वापस भेजे जा सकते हैं ताकि हम लोग उन अमाल के जिनको हम किया करते थे बरखलाफ दूसरे अमाल करें? बेशक इन लोगों ने अपने आप को खसारे में डाल दिया और ये जो बातें तराशती हैं सब गुम हो गई। अब यहाँ पे हदीस में आता है कि क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला इस किस्म के बंदे से कहेगा, क्या मैंने तुझे बीवी बच्चे नहीं दिए थे? तुझे इज्जत और आराम से नहीं नवाजा था? क्या ऊंट और घोड़े तेरे ताबे नहीं थे? क्या तू सरदारी करते हुए लोगों से चुंगी वसूल नहीं करता था? वो कहेगा क्यों नहीं अल्लाह, ये सब बातें सही हैं। अल्लाह ताला इससे पूछेगा, क्या तू मेरी मुलाकात का यकीन रखता था? वो कहेगा नहीं। तो अल्लाह ताला फरमाएगा, बस जिस ना तू मुझे भूला रहा, आज मैं तुम्हें भूल जाता हूँ। तो याद रखिएगा, ये जो एराफ का जो सीन सिनेरियो हमारे सामने पेश किया गया है, ये अल्लाह ताला ने पहले कर दिया कि उस वक्त हम अल्लाह से ये ना कहें कि अल्लाह ताला एक मौका और दे कि हम दुनिया में जाएं और नेक अमल कर कर आए, ताकि हमारा जो है ठिकाना जो इटर्नल है वो जन्नत में हो सके। आज मेरे और आपके पास वक्त है और इससे हम बहुत सी नसीहतें हासिल कर सकते हैं। ये जो एराफ का यहाँ पे जो मेंशन किया गया है, आयत नंबर 54, बेशक तुम्हारा रब अल्लाह ही है जिसने सब आसमानों और जमीन को 6 रोज में पैदा किया। अब ये 6 दिन अतवार, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात और जुमे थे। जुमे के दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई। हफ्ते वाले दिन कहते हैं कोई तख्लीक नहीं हुई, इसलिए इसको यौम सब्त कहा जाता है। सब्त के मायने होते हैं काटने के, यानी कि इस दिन तख्लीक का काम कता हुआ था। फिर इस दिन जो है, बहरहाल कहते हैं कि ये क्यामत के बारे में बहरहाल अम, फिर अर्श कायम हुआ, यानी कि जमीन को 6 रोज में पैदा किया, फिर अर्श पर कायम हुआ। वो शब से दिन को ऐसे तौर पे छुपा देता है कि वो शब उस दिन को जल्दी से आ लेती है, और सूरज और चांद और दूसरे सितारों को पैदा किया ऐसे तौर पे कि सब उसके हुक्म के ताबे हैं। याद रखो अल्लाह ही के लिए खास है खालिक होना और हाकिम होना। बड़ी खूबियों से भरा हुआ है अल्लाह जो तमाम आलिम का परवरदिगार है। तुम लोग अपने परवरदिगार से दुआ किया करो गिड़गड़ा कर, चुपके चुपके भी। वाकई अल्लाह ताला उन लोगों को नापसंद करता है जो हद से निकल जाएं। दुनिया में इसके बाद कि इसकी दुरुस्ती कर दी गई है, फसाद मत फैलाओ, तुम अल्लाह की इबादत करो उसे डरते हुए और उम्मीदवार रहते हुए। बेशक अल्लाह ताला रहमत नेक काम करने वालों के नजदीक है। अब इन आयात में 4 चीजों की तलकीन की गई है। नंबर 1, अल्लाह ताला से जब हम खुफिया तरीके से दुआ की जाए, हदीस में आता है कि लोगों अपने नफ्स के साथ नरमी करो, यानी कि आवाज पस्त रखो। तुम जिसको पुकारे हो वो बहरा है ना गायब, वो तुम्हारी दुआएं सुनने वाला और करीब है। तो एक अल्लाह को खुफिया पुकारे। दूसरा, दुआ में ज्यादती ना की जाए, यानी कि अपनी हैसियत और मर्तबे से बढ़कर दुआ ना की जाए। तीसरा, इस्लाह के बाद फसाद ना फैलाया जाए, यानी कि अल्लाह की नाफरमानियां करके फसाद फैलाने में हिस्सा ना लिया जाए। चौथा, इसके अजाब का डर भी दिल में हो और उसकी रहमत की उम्मीद भी हो। इस तरीके से हम दुआ करेंगे तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला जरूर दुआ कबूल करेगा। और इसी आयत के वसीले से हम दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला हमारी तमाम जायज ख्वाहिशात को, हलाल ख्वाहिशात को अल्लाह ताला पूरा करे। आमीन सुम्मा आमीन। बहुत से लोग मुझे अपनी बच्चियों की रिश्तों की दुआओं का कहते हैं और मैं खुद एक आजिज सा एक आम सा बंदा हूँ। अल्लाह ताला इसी वसीले से आज दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला हमारे बच्चे बच्चियों के नेक जौज दे और उस नेक जौजियत के सिलसिले में उनको सालिया औलादों से भी नवाजे, और जो औलादें हैं अल्लाह ताला उनको भी नेक और फरमाबरदार रखे, नमाजी रखे। और वो ऐसा है कि अपनी बराने रहमत से पहले हवाओं को भेजता है।
اب یہ پورا اللہ تعالیٰ واٹر سائیکل بتا رہے ہیں آیت نمبر 57، اور وہ خوش کر دیتی ہے یہاں تک کہ جب وہ ہوائیں بھاری بادلوں کو اٹھا لیتی ہیں تو ہم اس بادل کو کسی خوش سرزمین کی طرف ہانک لے جاتے ہیں، پھر اس بادل سے پانی برساتے ہیں، پھر اس پانی سے ہر قسم کے پھل نکالتے ہیں، یوں ہی ہم مردوں کو نکال کھڑا کریں گے تاکہ تم سمجھو، اور جو ستھری سرزمین ہوتی ہے اس کی پیداوار تو اللہ کے حکم سے خوب نکلتی ہے، جو خراب ہے اس کی پیداوار بہت کم نکلتی ہے۔ اس طرح ہم دلائل کو طرح طرح سے بیان کرتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو قدر کرتے ہیں۔ اب یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے زمین کی جو بتائی، یہ آپ کا دل کی زمین ہے کہ کچھ لوگوں کی نرم ہوتی ہے، حق بات فوراً سنتے ہیں، قبول کر لیتے ہیں، اور کچھ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آتی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے جو علم و ہدایت دے کر بھیجا، اس کی مثال اس موسلا دھار بارش کی طرح ہے جو زمین پر برسی، اس کے جو حصے زرخیز تھے انہوں نے پانی کو اپنے اندر جذب کر لیا، چارہ اور گھاس خوب اگایا، یعنی کہ بھرپور پیداواری کی، اور اس کے بعد سخت حصے تھے جنہوں نے پانی کو تو روک لیا، اندر جذب نہیں ہوا، تاہم اس سے بھی لوگوں نے فائدہ اٹھایا، خود بھی پیا، کھیتوں کو بھی خراب کیا اور کاشتکاری کی، اور زمین کا کچھ حصہ بالکل چٹیل تھا جس نے پانی روکا اور نہ کچھ اگایا، بس یہ اس شخص کی مثال ہے جس نے اللہ کے دین میں سمجھ حاصل کی، اللہ نے مجھے جس چیز کے ساتھ بھیجا ہے اس سے اس نے نفع اٹھایا، بس خود بھی علم حاصل کیا اور دوسروں کو بھی سکھایا، اور مثال اس شخص کی بھی جس نے کچھ نہیں سیکھا نہ وہ ہدایت ہی قبول کی جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا تھا۔ تو یہاں پہ 3 کیٹیگریز بتائی گئی ہیں، ہم سوچ لیں کہ ہم کس کیٹیگری میں آتے ہیں۔ آیت نمبر 59، اب یہاں پہ واقعات آ رہے ہیں۔ ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا تو انہوں نے فرمایا اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو۔ اب یہاں پہ ہم لسٹ آف انبیاء کا لیکچرز ہیں، اور سب ہی نے ایک ہی بات ایک ہی طریقے سے اپنی قوم کو اللہ کی وحدانیت کی طرف بلایا۔ انہوں نے فرمایا اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا معبود ہونے کے قابل نہیں، مجھ کو تمہارے ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے۔ ان کی قوم کے بڑے لوگوں نے کہا ہم تو تم کو سری غلطی میں دیکھتے ہیں۔ انہوں نے فرمایا اے میری قوم مجھ میں تو ذرا بھی گمراہی نہیں، لیکن میں پروردگار عالم کا رسول ہوں، تم کو اپنے پروردگار کا پیغام پہنچاتا ہوں، تمہاری خیر خواہی کرتا ہوں، اور میں اللہ کی طرف سے ان امور کی خبر رکھتا ہوں جن کی تم کو نہیں۔ کیا تم اس بات سے تعجب کرتے ہو کہ تمہارا پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس ایک ایسی شخص کی معرفت جو تمہاری ہی جنس کا ہے، کوئی نصیحت کی بات آ گئی تاکہ وہ شخص تم کو ڈرائے اور تاکہ تم ڈر جاؤ اور تاکہ تم پہ رحم کیا جائے، سو وہ لوگ ان کی تکذیب ہی کرتے رہے۔ تو ہم نے نوح علیہ السلام کو اور ان کے جو ان کے ساتھ کشتی میں تھے بچا لیا، اور جن لوگوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا تھا ان کو ہم نے غرق کر دیا، بے شک وہ لوگ اندھے ہو رہے تھے۔ بہرحال یہاں واقعہ حضرت نوح علیہ السلام کا ہے جو ہم شروع سے ہی بچپن سے ہی پڑھتے آ رہے ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو 950 سال تک تبلیغ کی، اللہ کی وحدانیت کی طرف بلایا، اللہ کے حکم سے انہوں نے کشتی کی ایک تعمیر کی، ایک وہ ایک اللہ کے حکم سے انہوں نے بتایا کہ اس طرح تختوں کو جوڑو، ایسے سٹریم لائن باڈیز کی جو بناؤ، اس طرح سب کچھ کرو، اور وہ انہوں نے جب بنائی اور لوگوں کو جب کہا کہ اس میں صرف وہ جو اس میں سوار ہو جائے گا وہ بچ جائے گا، تو لوگوں نے مذاق اڑانا شروع کر دیا، اور پھر جب اللہ کا عذاب آیا زمین سے اوپر سے نیچے سے ایسے تنور ایسے پانی نکلا کہ جو اس کشتی میں سوار ہو کے صرف وہی بچ سکے۔ تو بہرحال یہ ایک لمبا واقعہ ہے، آگے چلتے ہیں آیت نمبر 65، اور ہم نے قوم عاد کی طرف ان کے بھائی ہود کو بھیجا، انہوں نے فرمایا اے میری قوم تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں، سو کیا تم نہیں ڈرتے؟ ان کی قوم میں بڑے لوگ کافر تھے، انہوں نے کہا ہم تو تم کو کم عقلی میں دیکھتے ہیں، ہم بے شک تم کو جھوٹے لوگوں میں سمجھتے ہیں۔ انہوں نے فرمایا اے میری قوم مجھ میں ذرا بھی کم عقلی نہیں، لیکن میں پروردگار عالم کا بھیجا ہوا پیغمبر ہوں، تم کو اپنے پروردگار کا پیغام پہنچاتا ہوں، اور میں تمہارا امانت دار خیر خواہ ہوں۔ کیا تم اس بات سے تعجب کرتے ہو کہ تمہارا پروردگار کی طرف سے تمہارے پاس ایک ایسی شخص کی معرفت ہو جو تمہاری جنس کا ہے، کوئی نصیحت کی بات آ گئی تاکہ وہ شخص تم کو ڈرائے، اور تم یہ حالت یاد کرو کہ اللہ نے تم کو قوم نوح کے بعد جانشین بنایا، اور ڈیل ڈول میں تم کو پھیلاؤ زیادہ دیا، سو اللہ کی نعمتیں یاد کرو تاکہ تم کو فلاح ہو۔ انہوں نے کہا کیا آپ ہمارے پاس اس واسطے ہیں کہ ہم صرف اللہ ہی کی عبادت کریں، جن کو ہمارے باپ دادا پوچھتے تھے ان کو چھوڑ دیں، آپ بس ہم کو جس عذاب کی دھمکی دیتے اس کو ہمارے پاس منگوا دو اگر تم سچے۔ انہوں نے فرمایا بس اب تم پر اللہ کی طرف سے عذاب اور غضب آیا ہی جاتا ہے،
क्या तुम मुझसे ऐसे नामों के बाब में झगड़ते हो जिनको तुमने और तुम्हारे बाप दादों ने ठहरा ली? इनके माबूद होने की अल्लाह ने कोई दलील नहीं भेजी, सो तुम मुंतजर रहो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतजार कर रहा हूँ। गर्ज हमने इनको इनके साथियों को अपनी रहमत से बचा लिया और उन लोगों की जड़ काट दी जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया था और वो ईमान लाने वाले ना थे। अब यहाँ पे हजरत नूह अलैहिस्सलाम, जैसे मैंने पहले ही बताया था कि पहली दफा शिर्क का आगाज इनकी कौम में हुआ था कि इनकी कौम के सालेहीन जब फौत हो गए थे तो लोगों ने उनकी तस्वीरें बना ली थी, फिर उनकी स्कल्पचर उनके मुजस्मे बना लिए थे और फिर इस तरह शिर्क का आगाज हुआ था। और फिर जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह की दावत दी तो लोगों ने बात नहीं मानी, तो अल्लाह ताला ने उनके ऊपर तूफान आया, जो आया ऐसे सुनामी आया जिसमें वो सब लोग जो थे खत्म हो गए और सिर्फ जो कश्ती वाले लोग थे वो सेफ हो गए थे। फिर इसी तरह यहाँ पे कौम हूद, आद की बात की जा रही है कि वहां पे हजरत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा था। ये कौम आद आदे औला है जिनकी राज यमन में रेतले पहाड़ों पे थी। ये इनकी जो थी ना, इनकी फिजिकली बहुत, जिसको कहते हैं ना, स्ट्रॉन्ग कौम थी और इनको ताकत ही का घमंड था। लेकिन जब उन्होंने भी इसी तरह जब अल्लाह की नाफरमानी की, वहदानियत का इनकार किया, तो सूरह इनफाल में आता है कि "ऐ अल्लाह, अगर ये हक है तेरी तरफ से तो हम पर आसमानों से पत्थरों की बारिश बरसा या कोई दर्दनाक अजाब हम पर भेज दे"। यानी कि शिर्क करते हुए मुशरिक की भी मत मारी जाती है, वो खुद कह रहा है कि मुझे अजाब दे। तो फिर बहरहाल इस कौम पे कहते बादे तन का अजाब आया जो 7 रातें और 8 दिन मुसलसल जारी रहा, जिसने हर चीज को तहस नहस कर रख दिया था। और ये आदि जिन्हें अपनी कुवत पे बड़ा नाज था, इनकी लाशें खजूर के कटे हुए बुतों की तरह जमीन पे पड़ी हुई नजर आ रही थी। फिर उसके बाद अगला वाक्य आता है कि और हमने समूद की तरफ इनके भाई सालेह को भेजा, उन्होंने फरमाया ए मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं, तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक वाज़ेह दलील आ चुकी, ये ऊँटनी है अल्लाह की जो तुम्हारे लिए दलील है, सो इसको छोड़ दो, अल्लाह ताला की जमीन में खाती फिरे, इसकी बुराई के साथ हाथ भी मत लगाना कि कहीं तुम पे दर्दनाक अजाब आ पकड़े। और तुम ये हालत याद करो, अल्लाह ताला ने तुमको आद के बाद जानशीन बना दिया और तुमको जमीन पे रहने का ठिकाना दिया, नरम जमीन पे महल बनाते हो, पहाड़ों को तराश तराश कर इनमें घर बनाते हो। सो अल्लाह ताला की नेमतों को याद करो, जमीन में फसाद मत फैलाओ। इनकी कौम में जो मुतकबर सरदार थे, उन्होंने गरीब लोगों से जो इनमें से ईमान ले आए थे पूछा, क्या तुम इस बात का यकीन है कि सालिया अपने रब की तरफ से भेजे हुए हैं? उन्होंने कहा, बेशक हम तो इस पे पूरा यकीन रखते हैं जो इनको देकर भेजा गया है। वो मुतकबर लोग कहने लगे, तुम जिस बात का यकीन लाए हो हम इसके मुनकर हैं। बस उन्होंने इस ऊंटनी को मार डाला और अपने परवरदिगार के हुक्म से सरकशी की और कहने लगे, ए सालिया, जिसकी आप हमको धमकी दे रहे हैं इसको मंगवाइए अगर आप पैगंबर हैं। बस इनको जलजले ने आ पकड़ा और वो अपने घरों में ऊंधे के ऊंधे पड़े रह गए। इस वक्त सालिया इनसे मुंह मोड़कर चले और फरमाने लगे, ए मेरी कौम, मैंने तो तुमको अपने परवरदिगार का हुक्म पहुंचा दिया था और मैंने तुम्हारी खैर ख्वाही की थी, लेकिन तुम लोग खैर ख्वाहों को पसंद नहीं करते। हमने लूत को भेजा जबकि उन्होंने अपनी कौम से फरमाया कि तुम ऐसा फैश काम करते हो जिसको तुमसे पहले किसी ने दुनिया जहान वालों में से नहीं किया। तुम मुर्दों के साथ शहवत रानी करते हो और औरतों को छोड़ के, बल्कि तुम हद ही से गुजर गए हो। इनकी कौम से कोई जवाब बनना पड़ा। बजुज इसके आपस में कहने लगे कि इन लोगों को अपनी बस्ती से निकाल दो, ये लोग बड़े पाक साफ बनते हैं। सो हमने लूत को उनके घर वालों को बचा लिया, बजुज उनकी बीवी के, वो इन्हीं लोगों में से रही जो अजाब में रह गए। हमने इन पर कई तरह का मी बरसाया, बस देखो तो सही इन इन मुजरमों का अंजाम कैसा हुआ। हमने मदीन की तरफ इनके भाई शुएब को भेजा, उन्होंने फरमाया, ए मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो, इसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं। तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से वाज़ेह दलील आ चुकी, बस तुम नाप और तोल पूरे पूरे किया करो और लोगों को इनकी चीजें कम करके मत दो। और रुए जमीन में इन इसके बाद इसकी दुरुस्ती कर दी गई। फसाद मत फैलाओ, ये तुम्हारे लिए नाफे है अगर तुम तस्दीक करो। और तुम सड़कों पर इस गर्ज से मत बैठा करो कि अल्लाह पे ईमान लाने वालों को धमकियां दो, अल्लाह की राह से रोको और इसमें कजी की तलाश में लगे रहो। और इस हालत को याद तो रखो जबकि तुम कम थे, फिर अल्लाह ताला ने तुमको ज्यादा कर दिया, देखो कैसा अंजाम हुआ फसाद करने वालों का। अगर तुम में से कुछ लोग इस हुक्म पे जिसको देकर मुझे भेजा गया था ईमान ले आए और कुछ ईमान नहीं लाए, तो जरा ठहर जाओ यहाँ तक कि हमारे दरमियान अल्लाह फैसला किए देता है, वो सब फैसला करने वालों से बेहतर है। अच्छा जी, इसकी हल्की सी थोड़ी सी तफसीर रह गई। कौम थी जो हजरत नूह के पोते पोते इरम की औलाद थी, जो जुनूब अहकाफ यमन में आबाद थी, और समूद उसी की एक शाख थी। और
اس قوم کے بہت سے کتبے ملتے ہیں جس میں ان کے 4 دیوتا تھے: بارش کا دیوتا، دشمن سے بچانے والا، رزق کا دیوتا، صحت کا دیوتا. اور حضرت ہود نے بھی وہی بات کی، تبلیغ کی، جو حضرت نوح علیہ السلام نے کہی تھی، مگر انہوں نے بات نہیں سنی. اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت زیادہ عذاب سے ان کو دوچار کرایا. پھر یہاں پہ حضرت صالح کا ذکر ہے. قوم سمود حجاز اور شام کے درمیان میں آباد تھی. اس علاقے کو ہجر کہتے ہیں. اور قوم عاد جو تھی، اس قوم کو اللہ تعالیٰ نے عروج عطا فرمایا تھا. یہ لوگ تندرست تھے، بہت اسٹرانگ تھے، اور یہ لوگ طاقت کی وجہ سے متکبر بن گئے تھے. تو حضرت صالح اس قوم کے ایک نیک اور صالح بزرگ تھے. ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنا رسول بنا کے ان کی قوم کی طرف بھیجا تھا تاکہ قوم کی اصلاح کر دیں. اور ان لوگوں نے مطالبہ کیا تھا کہ یہاں پہاڑ سے ایک اونٹنی نکال کے دکھائیں. جو ناقت اللہ، اللہ کی اونٹنی، اس قوم کے مطالبے پر ان کی طرف ایک نشانی کے طور پہ اللہ کی قدرت سے پہاڑ سے نکلی، اور حکم تھا کہ اس کو میدانوں میں کھانے پینے دیں، اس کو کسی طرح کی تکلیف نہ دیں. ایک دن یہ اکیلی پانی پیے گی، دوسری دن تمام قوم کے جانور پانی پئیں گے. یہ اللہ کی امانت ہے، تمہاری سلامتی اسی میں ہے. اس کو کچھ نہیں کہنا، اس کو نہیں ستانا، ورنہ دردناک عذاب آئے گا. یہ ایک آزمائش تھی. حضرت صالح نے اپنی قوم میں سمود کو اللہ کی بندگی کی دعوت دی. اور پھر یہ بہت اسٹرانگ قوم تھی. انہوں نے پہاڑوں کو تراش تراش کے بڑے بڑے محل اور مکان بنائے ہوئے تھے، اور بڑے متکبر ہوئے تھے، اور اللہ کی دی ہوئی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتے تھے. اور پھر بھی انہوں نے معجزہ طلب کیا تھا. جب قوم کے سرداروں نے دیکھا کہ ان کی عوام حضرت صالح پہ ایمان لے آئی ہے، تو پھر انہوں نے کیا کیا کہ اتنی بڑی نشانی دیکھنے کے بعد بھی انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اس اونٹنی کو تنگ کرنا شروع کر دیا، اور اس کے وہ جو کہتے ہیں نا کونچے کاٹ دی، اور اس اونٹنی کو ہلاک کر دیا. اور پھر کہتے ہیں کہ اللہ کی طرف سے سخت عذاب آیا، بہت بڑا زلزلہ آیا، اس کے ساتھ بڑی زور کڑک کی آواز آئی. اور صبح کے صبح، یعنی کہ اتنے یہ لوگ جو اسٹرانگ لوگ تھے، ان کے گھر، وہ جو انفراسٹرکچر تھے، ان کو بڑا وہ تھا کہ ہمارا جو انفراسٹرکچر، ہم بڑے اسٹرانگ ہیں. وہ اپنے گھروں میں منہ کے بل اس طرح گرے ہوئے تھے جیسے جانور زمین پر سوتے وقت تھوتنی لگا دیتا ہے. اور پھر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو تھا حضرت صالح جو قوم سمود کی ہلاکت کے بعد بیت اللہ چلے گئے، اور افسوس کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے تو ان کی خیر خواہی کی تھی، لیکن انہوں نے خیر خواہی کو پسند نہیں کیا. اور کہتے ہیں کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم 9 ہجری کو حدود شام کی طرف تشریف لے گئے، اور جب وادی ہجر میں قوم سمود کی بستیوں کے قریب گزرے، تو آپ نے وہ گوندا ہوا آٹا اونٹوں کو کھلوا دیا جو وہاں کے پانی سے گوندا ہوا تھا، اور فرمایا کہ یہاں سے آگے چلو، آگے چل کے اقامت گزین ہوں گے. اللہ کے ڈر سے اور اس قوم کے انجام کو سامنے رکھتے ہوئے فرمایا کہ یہاں سے فوراً آگے چلیں، اور آپ نے وہاں پہ قیام کرنا پسند نہیں فرمایا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ آگے پھر حضرت لوط علیہ السلام کا ذکر ہے. حضرت لوط علیہ السلام جو تھے اللہ کے نبی تھے، حضرت ابراہیم کے بھتیجے تھے. اور یہاں پہ حضرت لوط جو تھے اردن کے علاقے کی طرف چلے گئے، جہاں کا صدر مقام صدوم تھا، اور موجودہ بحیرہ مردار اور اس کے ساتھ کا علاقہ تھا. صدوم والے ایک ایسے گندے، اور یعنی کہ اپنے ہومو سیکشوالٹی اس زمانے کی جو فرسٹ انوینشن تھی ان لوگوں نے کی تھی. اور یہ اتنا بڑا کرائم، اتنا بڑا سن تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اتنے زبردست ان کے اوپر، جس کو کہتے ہیں نا 3 زبردست قسم کے عذاب بھیجے، کہ ایک تو ان کی زمین ان کی جو اٹھا کے ان کی بستی کو آسمان تک لے جایا گیا، ان کو پٹکا گیا، ان کے اوپر پتھروں کی بارش ہوئی، وہ جس کو کہتے ہیں نا ان کو سمندر کے اندر ان کو پھینک دیا گیا. تو بہرحال تو یہ ان کے جو کرائم تھا یہ کیا تھا. پھر اس کے بعد مدین کی طرف ان کے بھائی شعیب کو بھیجا تھا. اب مدین حضرت ابراہیم کے بیٹے یا پوتے کا نام تھا، اور انہی کی نسل پہ ان کا تھا، ان کو کہا جاتا تھا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پارہ نمبر ہمارا 8 چل رہا تھا، اور اس میں ہم ڈفرینٹ قوموں کے حال پڑھ رہے تھے کہ اور سب پیغمبروں کا ایک ہی پیغام تھا، اللہ کی طرف سب نے بلایا، جس میں سب سے پہلے آتے ہیں حضرت نوح علیہ السلام. اور پھر اس کے بعد دوسرا جو ہم نے پڑھا واقعہ، پھر اس کے بعد ہم نے قوم عاد کا پڑھا، جس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت ہود علیہ السلام کو بھیجا.
तीसरा जो वाक़या हमने पढ़ा हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को, जिनको कौम समूद की तरफ भेजा, जिन पर बतौर आजमाइश उनके कहने पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने पहाड़ों के दरमियान में से एक ऊंटनी को बरामद किया, और जिसको इन्होंने बहुत तंग किया, और ये एक तरह से आजमाइश थी उनके ऊपर, और जिस पर उनको तंग क्या किया बल्कि उसको मार डाला, जिसके 3 दिन बाद इन्हें चंगाड़ यानी कि सख्त चीख ने और जलजिले के अजाब ने हलाक कर डाला, जिसमें वो अपने घरों में ऊंधे के ऊंधे रह गए। और ये वो लोग थे कि जो पहाड़ों में घर बनाते थे, और इनको अपनी स्ट्रॉन्ग बॉडी पे बहुत ज्यादा, जिसको कहते हैं, नाज था, तकब्बुर था। तो इनका इंफ्रास्ट्रक्चर तो यहीं पे रह गया, और वो खुद जो थे वो बिल्कुल ही खत्म हो गए। और फिर उसके बाद हम अगला जो पढ़ते हैं वो हजरत लूत अलैहिस्सलाम का पढ़ते हैं। हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे, और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान लानों में से थे। फिर खुद इनको भी अल्लाह ताला ने एक इलाके में नबी बना के भेजा। ये इलाका उर्दुन और बैतुल मुकद्दस के दरमियान में था, जिसे सदूम कहा जाता है। और ये जमीन सरसब्ज शादाब थी, यहाँ हर तरह के गल्ले और फलों की कसरत थी। और कुरान ने इस जगह को मुतफकात के अल्फाज से जिक्र किया है। और हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने गालिबन सबसे पहले दावत तौहीद के साथ, जो हर नबी की बुनियादी दावत होती है, वही दावत दी। लेकिन इनकी कौम में एक बड़ी खराबी थी, ये मर्दों के साथ बदफेली करते थे। और ये इस वजह से इस गुनाह का नाम, क्योंकि वो कौम लूत उनकी शनाख्त थी, और ये ऐसा गुनाह था जिसे दुनिया में सबसे पहले इस कौम लूत ने किया था, और इस गुनाह का नाम ही से लवातत पड़ गया। और आपने सबसे पहले अपनी कौम को इस खतरनाक सिन के बारे में आगाह किया, और लेकिन जो था लोग बाज नहीं आए। वो एक लंबा वाकया है। और फिर जो था बाद स्कॉलर्स के नजदीक के इस जुर्म की वही सजा है जो जना की है, यानी कि अगर शादीशुदा हो तो रजम, और गैर शादीशुदा हो तो 100 कोड़े। और बाद के नजदीक इसकी सजा रजम है, चाहे मुजरिम कैसे भी हो, और बाद के नजदीक फाइल मफूल दोनों को कत्ल करना है। बहरहाल ये उन्होंने नेचर को अपोज करके वो काम निकाला, होमोसेक्सुअलिटी, जो इससे पहले दुनिया में वजूद में नहीं थी। ये इसके इन्वेंट करने वाले ये थे। और अल्लाह ताला को इस पर इतना गजब हुआ कि इनके ऊपर पे दर पे 3 किस्म के, कहते हैं, अजाब आए थे। और ये कहते हैं एक खास किस्म का मी बरसा था, पत्थरों का मी। और एक जगह सूरह हूद में आता है कि पत्थरों का मी बरसा, और एक जगह आता है कि सूरह हूद में आता है कि हमने इन पर तय तय पत्थरों की बारिश बरसा दी थी। फिर एक जगह आता है कि हमने इस बस्ती को उलटकर नीचे ऊपर कर दिया। तो ये इस कदर इनके ऊपर अजाब आए थे। और उसके बाद पांचवी जो बात चलती है वो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की बात चलती है। वो इंशाल्लाह ताला हम पारा नंबर 9 में स्टार्ट करेंगे। वमा अलैना इल्लल बलाग, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।